فَإِنْ أُكْرِهَ عَلَىٰ أَكْلِ مَيْتَةٍ أَوْ دَمٍ أَوْ لَحْمِ خِنْزِيرٍ أَوْ شُرْبِ خَمْرٍ بِحَبْسٍ أَوْ ضَرْبٍ أَوْ قَيْدٍ لَمْ يَحِلَّهُ أَوْ بِقَتْلٍ أَوْ بِقَطْعٍ حَلَّ بِهِ. اچھا, صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی کو مردار کھانے پر مجبور کیا گیا یا خون پینے پر مجبور کیا گیا یا خنزیر کا گوشت کھانے پر مجبور کیا گیا یا شراب پینے پر مجبور کیا گیا, دھمکی دی گئی, تو یہ چیزیں اس کے لیے کہتے ہیں اس وقت حلال ہوں گی اگر اس کو قتل کی یا عضو کاٹنے کی دھمکی دی گئی تھی. کس چیز کی؟ یعنی اقراح جو ہوا ہے وہ قتل کے ساتھ ذریعے کیا گیا یا کس کے ذریعے؟ قطع عضو کے ذریعے. پھر یہ یعنی اقراح ملجی ہوگا تو یہ چیزیں حلال ہو جائیں گی, لہذا اب وہ ان کو کھا سکتا ہے. اب حرام رہی ہی نہیں مولانا, کیا بن گئیں؟ حلال ہو گئیں یہ چیزیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اگر اقراح غیر ملجی تھا, یعنی کہا تھا تیری پٹائی کروں گا اگر تو نے شراب نہ پی, نہیں بھائی یہ اقراح معتبر نہیں ہے بھائی, اس کی وجہ سے یہ چیزیں حلال نہیں ہوں گی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں فَإِنْ أُكْرِهَ عَلَىٰ أَكْلِ مَيْتَةٍ, اگر مجبور کیا گیا کسی کو مردار کھانے پر, او دمٍ یا خون پر, خون کھانے پر پینے پر, او لحم خنزیرین یا خنزیر کا گوشت کھانے پر, او شرب خمرین یا شراب پینے پر مجبور کیا گیا, بحبسین کس کے ذریعے بھائی؟ قید کے ذریعے, یعنی قید کی دھمکی دی گئی تھی, او ضربین یا کس کے ذریعے؟ ضرب یعنی ضرب پٹائی کرنے کی دھمکی دی گئی تھی, او قیدین یا بیڑیاں ڈالنے کی بھائی, قید کرنے کی بھائی, کہ تجھے بیڑیاں پہنا دیں گے, زنجیروں میں جکڑ دیں گے, لم یحل, تو اس صورت میں یہ چیزیں حلال نہیں ہوں گی. او بقتلین او بقطعین, یا اس کو مجبور کیا گیا کس کے ذریعے؟ قتل کے ذریعے یا قطع عضو کے ذریعے, حل بھی, تو یہ چیزیں اس اقراح کی وجہ سے کیا ہو جائیں گی؟ حلال ہو جائیں گی. کیوں بھائی؟ لأن هذه الأشياء مستثنات عن الحرمة في حال الضرورة, اس لیے کہ یہ اشیاء مستثنا ہے حرمت سے ضرورت کی حالت میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں بھائی؟ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ, یہ چیزیں حرام ہیں بھائی. انما حرم علیکم المیتۃ, کیا چیز؟ مردار حرام بھائی, اور والدم اور خون, اور لحم خنزیر بھائی یہ بھی حرام, اور بھائی وما اہل به لغیر اللہ, جس کو غیر اللہ کے نام پر دیا گیا ہو وہ چیز بھی حرام. الا ما, جی کس طرح آیت بھائی؟ فمن اضطر غیر باغ, بس جو کوئی مجبور ہو گیا, فمن اضطر غیر باغ ولا عاد, بس جو کوئی مجبور ہو گیا, مولانا مجبور ہو گیا کہ اس حال میں مولانا کہ وہ سرکشی کرنے والا نہیں ہے, حد سے تجاوز کرنے والا نہیں ہے, تو اس پر فلا اسم علی, اس پر کوئی گناہ معلوم ہوا, مجبوری کی حالت میں شریعت نے ان کا استثناء کر دیا کہ مجبوری کی حالت میں یہ حلال ہیں. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو ان کا استثناء کیا گیا ہے بھائی. تو لِأَنَّ هَذِهِ الْأَشْيَاءَ مُسْتَثْنَاةٌ عَنِ الْحُرْمَةِ, اس لیے کہ یہ چیزیں جو ہیں مستثنا ہیں حرمت سے, فی حال ضرورت, ضرورت کی حالت میں, والاستثناء عن الحرمت حل, اور بھائی حرمت سے جب استثناء ہے بھائی, حرمت سے ان کا استثناء ہوا تو یقیناً پھر کیا ہو گئیں؟ حلال ہو گئیں. یہ بات والاستثناء عن الحرمت, اور اس حرمت سے استثناء جو ہے حل, یہ حلال ہونا ہی ہے. ولا ضرورت فی اکراہ غیر الملجی, اور ضرورت صرف کس اکراہ میں ہے بھائی؟ اکراہ ملجی میں ہے, لہذا اس صورت میں چیزیں حلال ہو جائیں گی. لیکن ولا ضرورت فی اکراہ غیر ملجی بھائی, اکراہ غیر ملجی کے اندر کوئی ضرورت نہیں بھائی, اس صورت میں یہ حلال نہیں ہوگی. فَإِن صَبَرَ فَقُتِلَ أَثِيمًا, بھائی میں نے کیا بتلایا تھا, اگر کسی نے دوسرے کو دھمکی دی کہ میں تجھے قتل کر دوں گا شراب پیو, پھر وہ شراب نہیں پیتا اور وہ اس کو قتل کر دیتا ہے, تو کہتے ہیں یہ مقتول گناہگار ہوگا.
قاتل تو ہے گناہگار، مقتول بھی کیا ہوگا؟ کیوں گناہگار ہوگا؟ اس لیے کہ ابھی بتایا مجبوری کی حالت آ چکی، اور مجبوری میں شریعت نے ان چیزوں کو کیا قرار دے دیا؟ حلال قرار دے دیا۔ اب ایک حلال چیز سے اپنے آپ کو روک رہا ہے اور اپنے نفس کو ہلاک کروا رہا ہے، یہ کوئی درست بات نہیں بھائی۔ جب یہ چیز حلال ہو چکی ہے، شریعت نے حلال کر، شریعت نے حرام کی تھی اور شریعت نے کیا کر دی؟ حلال کر دیا مجبوری کی حالت۔ اب یہ حلال چیز ہے تو اپنے آپ کو ہلاکت سے بچائے، قتل ہونے سے بچائے، اور اس چیز کو کیا کر لے؟ کھا لے۔ تو کہتے ہیں فَإِن صَبَرَ، پس اگر اس شخص نے، مکرہ نے صبر کیا، فَقُتِلَ، پس اس کو قتل کر دیے گیا، آسیما، تو یہ گناہ گار ہوگا، کما فی المخمصتی، جیسے کہ بھوک کے اندر بھائی، شدید بھوک کے اندر، مولانا مخمصہ بھوک کو کہتے ہیں بھائی، شدید بھوک، جیسے بھائی شدید بھوک کے اندر یہ چیزیں حلال ہو جاتی ہیں۔ ایک انسان کو شدید بھوک لگی ہے اور اس کو یقین ہے اب اگر میرے سامنے یہ مردار پڑا ہوا ہے یا خنزیر کا گوشت ہے، اگر میں نے نہ کھایا تو میں ہلاک ہو جاؤں گا، تو بقدر ضرورت کھانا جس سے اس کی زندگی بچ جائے، یہ اس کے لیے حلال ہے۔ اب بھی اگر وہ اس کو نہیں کھاتا اور ہلاک ہو جاتا ہے تو اس صورت میں یہ گناہگار ہوگا، کیونکہ یہ کس چیز سے روکا رہا؟ حلال چیز کے کھانے سے، اور اپنے نفس کو اس نے ہلاک کروا دیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وعلی الکفر بھائی، اس کا عطف مولانا وہ جہاں متن شروع ہو رہا تھا پچھلے صفحے میں، فَإِنْ اُکْرِحَ عَلَىٰ عَقْلٍ، اس عقل پر عطف ہے، عقل میتا پر، فَإِنْ اُکْرِحَ عَلَىٰ الْكُفْرِ بھائی، سمجھ میں آئے؟ عَلَىٰ الْكُفْرِ کا عطف عَلَىٰ عَقْلِ میتا پر ہے، پس اگر مجبور کیا گیا کسی کو کفر پر، ایک آدمی نے تلوار نکالی، دوسرے سے کہا چلو بھائی کفر کا کلمہ کہو، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کیا وہ کفر کا کلمہ کہہ سکتا ہے یا نہیں کہہ سکتا بھائی؟ کہتے ہیں اس صورت میں کفر کا اس کے لیے رخصت ہے، کیا کرے؟ کلمہ کفر کہہ کے اپنی جان چھڑوا سکتا ہے، بشرطے کہ دل مطمئن ہو، دل کے اندر ایمان ہو۔ صرف زبان سے کلمہ کفر کہہ دیتا ہے اور دل اس کا ایمان کے ساتھ اب بھی مطمئن ہے تو یہ ظاہر کر سکتا ہے، یہ رخصت ہے اس کے لیے، کیا ہے؟ لیکن اگر وہ رکا رہتا ہے، کہتے ہیں نہیں میں تو کلمہ کفر کسی صورت میں نہیں کہوں گا، اور وہ اس کو قتل کر دیتا ہے، تو اس صورت میں مولانا اس کو ثواب ملے گا، سمجھ میں ہے؟ وہ شراب والی، شراب اور خنزیر کے گوشت کھانے والی صورت میں اگر وہ نہیں کھاتا تھا اور قتل کر دیا جاتا تھا تو اسے گناہ ہوتا تھا، اور یہاں پر اگر اسے قتل کر دیا جاتا ہے تو اسے کیا ملے گا؟ ثواب ملے گا۔ وجہ کیا بھائی، فرق کی وجہ کیا ہے دونوں میں بھائی؟ وجہ یہ ہے کہ وہاں وہ چیزیں ضرورت کی وجہ سے حلال ہو جاتی تھیں، لیکن کفر کسی صورت میں حلال نہیں ہوتا۔ صورت سمجھ میں آتی؟ وَعَلَى الْكُفْرِ، اور اگر مجبور کیا گیا کسی کو کفر پر، بِقَتْلٍ اَوْ قَطْعِ عُضْوٍ بھائی، قتل کے ذریعے یا عضو کے کاٹنے کے ذریعے بھائی، رُخْصَ لَهُ، تو اس کے لیے رخصت ہے، اَن يُظْهِرَ مَا اُجْبِرَ بِهِ، کہ وہ ظاہر کرے ما اس چیز کو، اجبرا بہی، جس پر اس کو مجبور کیا گیا ہے، یعنی وہ کلمہ کفر کہہ دے بھائی، بلسان ہی اپنی زبان کے ذریعے، تو وہ ظاہر کرے اس چیز کو جس پر اس کو مجبور کیا گیا ہے اپنی زبان کے ذریعے، وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ، اس حال میں کہ اس کا دل جو ہے ایمان کے ساتھ مطمئن ہو، وَبِالصَّبْرِ اُجِرَ، اور اگر وہ صبر کرتا ہے اور اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اُجِرَ، تو اس کو کیا کیا جائے گا؟ اجر دیا جائے گا، وَلَمْ يُرَخَّصْ بِغَيْرِهِمَا، اور رخصت نہیں ہے ان دونوں کے علاوہ، مولانا ہما ضمیر کس کو راجع؟ ای بغیر القتل والقطعی، قتل اور قطع کے علاوہ یہ رخصت نہیں ہے بھائی۔ کلمہ کفر کوئی کہتا ہے یہ صرف رخصت کی صورت میں ہے، جب قتل کی دھمکی ہو یا ہاتھ پاؤں توڑنے کاٹنے کی دھمکی ہو پھر رخصت ہے، ویسے بھائی کسی صورت میں رخصت نہیں ہے بھائی۔ رویہ ان خبیبا رضی اللہ تعالی عنہ وعمارا رضی اللہ تعالی عنہ ابتلیا بذالک فصبر خبیب رضی اللہ عنہ حتی صلب فسماہ النبی علیہ الصلاة والسلام سید الشہداء وأظهر عمار وكان قلبه مطمئنا بالإيمان فقال رسول الله عليه السلام فإن عادوا فعد۔ چنانچہ دلیل کے طور پر واقعہ بھی ذکر کر رہے ہیں بھائی، کیا کہا بھائی؟ کلمہ کفر میں رخصت آ جاتی ہے بھائی، رخصت جبکہ قتل کی دھمکی ہو،
روایت کیا گیا ہے کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابتلیا بذالک، ان کو اس میں مبتلا کیا گیا تھا، یعنی کلمہ کفر کے کہنے پر مجبور کیا گیا تھا، اس آزمائش میں وہ بھی ڈالے گئے تھے۔ فصبر خبیب، ان پر صبر کیا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ بھائی حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بھائی حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بھائی کہتے ہیں بھائی یہ کسی کو انہوں نے قتل کیا تھا غزوہ بدر میں، بھائی تو مشرکین ان کے خاندان والے وغیرہ وہ ان کی تاک میں تھے، بھائی تو کہیں پر یہ گرفتار ہوئے، کسی نے پکڑ لیا اور ان کو لا کر بیچ دیا مکے والوں کے ہاتھ جو تلاش کر رہے تھے، بھائی سمجھ میں آیا جی۔ تو ان کو مشرکین نے مولانا پھر بڑے تکالیف ان کو دی گئیں اور ان سے کہا گیا کہ کلمہ کفر کہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرو، یہ کرو، لیکن انہوں نے ہر چیز سے انکار کر دیا اور ان کو انہوں نے اذیتیں دے کر قتل کر دیا مولانا، سمجھ میں۔ تو دیکھو کلمہ کفر پہ رخصت تھی، وہ کہہ سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا، صبر کیا، قتل ہونے کو تو پسند کر لیا لیکن کلمہ کفر زبان پر جاری نہیں کیا انہوں نے، بھائی تو چنانچہ ان کو اس پر اجر ملا، بھائی اور حضور علیہ السلام نے ان کو سید الشہداء فرمایا کہ وہ شہداء کے سردار ہیں مولانا۔ تو کہتے ہیں فصبر خبیب رضی اللہ عنہ، بس صبر کیا خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے، حتی صلیب، یہاں تک کہ ان کو سولی دے دی گئی۔ فسماہ النبی علیہ الصلاۃ والسلام، تو حضور علیہ السلام نے ان کا نام کیا رکھا، نام ان کا رکھا سید الشہداء، کہ وہ شہیدوں کے سردار ہیں، بھائی یہ علامہ صدر الشریعہ نے ذکر کیا مولانا، لیکن صحیح احادیث سے پتہ لگ چلتا ہے مولانا کہ یہ سید الشہداء حضور علیہ السلام نے صرف حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، بھائی ان کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ وہ سید الشہداء ہیں، شہداء کے سردار ہیں مولانا۔ بہرحال مقصد اس حدیث کو ذکر کرنے کا کیا ہے کہ حضور علیہ السلام نے ان کے صبر پر اور ان کی استقامت پر ان کی مدح و ثنا فرمائی، بھائی سمجھ میں آیا، اور یہ تو بالاتفاق مولانا ثابت ہے، مولانا ثابت ہے کہ حضور نے ان کی مدح فرمائی، تعریف فرمائی، بھائی کہ جان دے دی لیکن کلمہ کفر زبان پر جاری نہیں کیا، بھائی۔ وَأَظْهَرَ عَمَّارٌ وَكَانَ قَلْبُهُ مُطْمَئِنًا، اسی طرح حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، بھائی ان کو بھی پکڑ لیا، بھائی مشرکین نے، بھائی ان کو کہا گیا کلمہ کفر کہو ورنہ قتل وغیرہ کرتے ہیں آپ کو، تو انہوں نے کلمہ کفر کہہ دیا، بھائی بعد میں بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، بھائی بڑے پریشان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہوا، حضور نے پوچھا بھائی اچھا بھائی کلمہ کفر زبان سے کہا، بھائی تم نے کیا تمہارے دل مطمئن تھا، کہا یا رسول اللہ ہاں میرا دل مطمئن، میرے دل میں تو ایمان ہی ایمان تھا، بھائی تو حضور نے فرمایا پھر کوئی حرج نہیں، اگر دوبارہ وہ اس طرح کرے تو تم بھی دوبارہ کرو، سمجھ میں آیا، معلوم ہوا حضور نے کیا فرمایا کہ مجبوری کی حالت میں کیا کر سکتا ہے انسان، کلمہ کفر کہہ سکتا ہے لیکن اس کا دل کیا ہو، مطمئن ہو، بھائی۔ وظہر عمار، اور ظاہر کیا حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زبان پر کلمہ کفر، وکان قلبہ مطمئنا بالایمان، اور ان کا دل ایمان سے مطمئن تھا۔ وقال رسول اللہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا، فإن عادوا، اگر وہ پھر ایسا کریں، فعد، تو تم بھی پھر کرو ایسا۔ والفرق بین هذا وبین شرب الخمر، اچھا بھائی فرق اب بیان کر رہے ہیں کہ بھائی شرب خمر میں صبر کرتا تھا اور قتل کیا جاتا تو گناہگار ہوتا تھا، اور اس صورت میں صبر کرتا ہے اور قتل کیا جاتا ہے تو ثواب ملتا ہے، کیا فرق، وجہ کیا ہے، کہتے ہیں والفرق بین هذا وبین شرب الخمر، اور فرق اس کے درمیان اور شرب خمر کے درمیان، ان شرب الخمر یحل عند ضرورت، کہ شرب خمر حلال ہو جاتا ہے عند ضرورت، ضرورت کے وقت، والکفر لا یحل ابدا، اور کفر کبھی بھی حلال نہیں ہوتا۔ فَيُرَخَّصُ اِذْهَارُهُ،
مع قیام دلیل الحرمتی، پس رخصت دی گئی بھئی اس کفر کے اظہار کی، مع قیام دلیل الحرمتی، ساتھ بھئی حرمت کی دلیل کے قائم ہوتے، بھئی حرمت کی دلیل قائم ہے بھئی، حرمت کی دلیل قائم ہے بھئی، اس کے باوجود اظہار کی رخصت دے دی گئی بھئی، کفر کسی صورت میں حلال نہیں ہوتا، ہر صورت میں حرام ہی حرام ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو کیا رخصت دے دی گئی، کلمہ کفر کو کی زبان پر ظاہر کرنے کی اجازت دے دی گئی، کیوں دے دی گئی، کہتے ہیں لِأَنَّ حَقَّهُ يَفُوتُ بِالْكُلِّيَّتِ، اگر یہ رخصت اس کو نہ ملے تو اس کا حق مکمل طور پر فوت ہو جاتا ہے، حق کیا ہوتا ہے بھئی، وہ بندہ قتل ہو جائے گا یا نہیں بیچارہ، یا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا یا نہیں، تو اس بیچارے کا حق پوری طرح ختم ہو جاتا ہے اگر اس کو رخصت نہ دی جائے، سمجھ میں آیا؟ وحق اللہ تعالی لا یفوت بالکلیتی، جبکہ اس کے مقابلے میں اللہ کا حق جو ہے وہ پوری طرح فوت نہیں ہوتا اگر رخصت دے دی جائے، کیوں، لأن تصدیق باقن، اس لیے کہ تصدیق جو ہے ایمان بھئی، تصدیق قلبی ابھی بھی باقی ہے، تو رخصت نہ دی جائے تو اس بیچارے کا پورا حق مارا جاتا ہے، اور اگر رخصت دے دی جائے تو اللہ تعالیٰ کا پورا حق ختم نہیں، فوت نہیں ہوتا، اس لیے کہ اگرچہ زبان پر کلمہ کفر ہے لیکن دل میں تو ابھی بھی ایمان ہے، تو تصدیق قلبی تو ابھی بھی باقی ہے، وَرُخِصَ لَهُ اِتْلَافُ مَالِ الْمُسْلِمِ بِهِمَا اَيْ بِالْقَتْلِ وَالْقَطْعِ، صورت مسئلہ یہ ہمارا نا، ایک آدمی نے تلوار نکالی یا بندوق نکالی، دوسرے سے کہا کہ یہ زید کے مال کو، زید کی فصل کو آگ لگا دو، اس نے فصل کو آگ لگا دی بھئی اور فصل جلا دی، کیا اس کے لیے رخصت ہے، اس مسلمان کے مال کو تلف کر سکتا ہے دھمکی ملنے پر؟ کہتے ہیں ہاں بھئی، اگر قتل یا قطع عضو کی دھمکی ملے تو اسے رخصت ہے، ورنہ رخصت نہیں بھئی، یہ معنی ہے، وَرُخِصَ لَهُ اِطْلَاقُ مَالِ الْمُسْلِمِ، اور رخصت ہے اس کے لیے، مکرہ کے لیے، مسلمان کے مال کو بھی تلف کرنے کی، بِهِمَا اَي بِالْقَتْلِ وَالْقَطْعِ، قتل اور قطع کی وجہ سے رخصت ہے، وَزُمِّنَ الْمُكْرَهُ، اور زامن بنایا جائے گا، وَزُمِّنَ الْمُكْرِهُ، کس کو زامن بنایا جائے گا، مُكْرِه بھئی، جس نے بندوق اٹھائی تھی، تلوار اٹھائی تھی، زمان اس سے لیا جائے گا بعد میں فصل کا، مکرہ سے نہیں لیا جائے گا، یہ معنی ہے وَزُمِّنَ الْمُكْرِهُ، زامن بنایا جائے گا، مُكْرِه کو بِقَسْرِ زَائِ، اس فی الافعال یسیر الفاعل آلتن للحامل، اس لیے کہ افعال کے اندر فاعل جو ہوتا ہے وہ آلہ بن جاتا ہے، کس کے لیے، حامل کے لیے، تو دراصل گویا فاعل صرف آلہ ہے اور جلانے والا تو کون ہے، حامل ہے جو مکرہ ہے بھئی، اچھا اوپر کیا آیا تھا مولانا، وَرُخِصَ لَهُ اطلاق مال المسلم، مسلمان کے مال کا تلف کر دینے کی رخصت ہے، لا قتلہ، اس کے قتل کی رخصت، ایک آدمی نے بندوق نکالی، تلوار نکالی، دوسرے سے کہا چلو بھئی تم اس زید کو قتل کرو، نہیں تو ابھی تمہیں قتل کرتا ہوں، نہیں بھئی، اپنی جان بچانے کے لیے زید کو قتل کرنا اس کے لیے جائز، کیونکہ ادھر اس کی جان جا رہی ہے تو ادھر بھی تو دوسرے کی جان جا رہی ہے، لہذا اپنی جان بچانے کے لیے اس کی جان لینا جائز نہیں، تو لا قتلہ بھئی، تو قتل یا قتل کی دھمکی مل جائے پھر بھی مسلمان کے قتل کے رخصت نہیں ہے، فَإِنَّ قَتْلَ الْمُسْلِمِ لَا يَحِلُّ بِالضَّرُورَتِ، لَا يَحُلُّ بِالضَّرُورَتِ، اس لیے کہ مسلمان کا قتل ضرورت کی بنا پر حلال نہیں ہوتا، وَيُقَادُ الْمُكْرِهُ فَقَتْ، لیکن اگر قتل کر دے کوئی، ایک نے بندوق نکالی چلو بھئی زید کو قتل کرو، نہیں تو ابھی تمہیں قتل کرتا ہوں، اس نے زید کو قتل کر دیا تو زمان قصاص کس سے لیا جائے گا، کہتے ہیں وَيُقَادُ الْمُكْرِهُ فَقَتْ، قصاص صرف مکرہ سے لیا جائے گا، مکرہ سے قصاص نہیں لیا جائے گا، اَنْ كَانَ الْقَتْلُ عَمَدًا، یعنی اگر قتل جان بوجھ کر تھا، فَعِنْدَ بِحَنِیفَتَا وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ الْقِصَاصُ عَلَى الْحَامِلِ، تو طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک قصاص صرف حامل پر ہے، یعنی مکرہ پر ہے، قصاص علی الحامل صرف ابھارنے والے پر ہے، لِأَنَّ الْفَاعِلَ يَصِيرُ آلَةً لَهُ، اس لئے کہ فاعل تو اس کے لئے کیا بن گیا تھا، آلہ بن گیا تھا، وَعِنْدَ زُفَرَ رَحِمَهُ اللَّهُ عَلَى الْفَاعِلِ،
اور امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک قصاص علی الفاعل صرف کس پر آئے گا؟ فاعل پر آئے گا. کیوں فاعل پہ کیوں آئے گا؟ کہتے ہیں لأن کیونکہ قصاص صرف قتل کی وجہ سے آیا ہے, اور قتل کرنے والا کون ہے؟ فاعل قتل کرنے والے. لأنہ مباشر, اس لیے کہ وہ سر انجام دینے والا ہے. مباشر کیا مانا؟ سر انجام دینے والا, اس لیے کہ اس فعل کو وہ سر انجام دینے والا ہے. ولا يحل له القتل, اور اس کے لیے تو قتل حلال, بھائی قتل حلال تھا کسی صورت میں بھی؟ قتل کسی صورت میں بھی حلال نہیں تھا, اور پھر اس نے اس قتل کے فعل کو سر انجام دیا ہے, لہذا قصاص اسی پر آئے گا, مکرہ پر آئے گا, یعنی مکرہ پر نہیں آئے گا. یہ امام زفر فرما رہے ہیں. وعند ابو یوسف رحمہ اللہ لا یجب علی احد للشبہۃ, امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کسی پر بھی قصاص نہیں آئے گا, نہ مکرہ پر اور نہ مکرہ پر. بھائی سمجھ میں آیا؟ کیونکہ شبہ آیا, اور آپ نے پڑھا ہے قصاص کیا ہے, شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جایا کرتا ہے. بھائی شبہ آیا, بھائی شبہ کیا آیا ہمارا نا, اس لیے کہ مکرہ جو ہے وہ تو مجبور ہے, اس کو کون مجبور کر رہا ہے؟ مکرہ. بھائی لہذا مکرہ پر تو اس میں شبہ آ گیا, اور مکرہ نے بھی تو اپنے ہاتھ سے کوئی قتل نہیں کیا, لہذا اس کے بارے میں بھی شبہ آ گیا. دیکھو امام طرفین نے کیا فرمایا, قصاص کس پہ آئے گا؟ مکرہ پہ. اور امام زفر کیا فرماتے ہیں؟ مکرہ پہ. تو دونوں طرف کے قول آ گئے مولانا, یوں آسان کر لو. تو شبہ آ گیا یا نہیں آ گیا؟ شبہ آیا, لہٰذا شبہ سے قصاص کیا ہو جاتا ہے؟ ساقط. امام یوسف رحمہ اللہ کہنے لا یجب علی احد, کسی پر بھی قیاس واجب نہیں ہوتا, لشبہ دی بوجہ شبہ کیا ہے. وعند شافعی رحمہ اللہ یجب علیہما, بھائی چوتھا قول امام شافعی رحمہ اللہ کا ہے, وہ فرماتے ہیں یجب علیہما, بھائی دونوں پر قصاص واجب ہو جائے گا. علی الفاعل بالمباشرت, فاعل پر, اس فاعل پر مباشرت کی وجہ سے, یعنی اس نے سر انجام دیا ہے قتل کو, اس فعل کو اس نے سر انجام دیا ہے. وعلی الحامل بالتسبیب, اور حامل پر سبب بننے کی وجہ سے, حامل کیا ہوا بھائی؟ وہ سبب بنا, اور مکرہ سبب بنا, اور مکرہ خود قتل کرنے والا ہے, تو دونوں پہ قصاص آئے گا. والتسبیب عنده کالمباشرتی, اور سبب بننا جو ہے مولانا ان کے نزدیک, بھائی کس کے نزدیک؟ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک تسبیب جو ہے کالمباشرتی کس کی طرح ہے؟ سر انجام دینے والے کی طرح ہے. تو گویا جو سبب بنا تھا بھائی, مکرہ جو تھا اس نے تو کیا کیا؟ فعل سر انجام دیا ہے, اس لیے اس پہ تو قصاص آئے گا. مکرہ کیا تھا؟ وہ سبب بنا, اور سبب بننے والا بھی سر انجام دینے والے کی طرح ہوتا ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. یہ معنی ہے تسبیب عندہ کالمباشرتی, سبب تسبیب بھی ان کے نزدیک مباشرت کی طرح ہے. کشہود القصاصی, جیسے قصاص کے گواہ مولانا, کس کے گواہ؟ بھائی یاد رکھو بھائی, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں دو گواہوں نے آ کر گواہی دی کہ فلاں آدمی نے زید کو قتل کیا ہے, ہم گواہ ہیں اس بات کے, قاضی نے فیصلہ کر دیا اور اس آدمی کو کیا کر دیا گیا؟ قتل کر دیا گیا. بھائی دو آدمیوں نے گواہی دی تھی کہ اس ایک شخص کے بارے میں کہ اس نے کس کو قتل کیا ہے؟ زید کو قتل کیا ہے, ہم گواہ ہیں اس بات کے, قاضی نے اس شخص کے خلاف فیصلہ کیا اور اسے قصاصاً قتل کر دیا گیا. بعد میں چند دن بعد زید کہیں سے آ گیا, زید زندہ کہیں سے آ گیا, معلوم ہوا انہوں نے کیسی گواہی دی تھی؟ جھوٹی مولانا. تو قتل کا سبب وہ جس قصاصاً جس کو قتل کیا گیا تھا, اس کے قتل کا سبب کون بنے؟ گواہ بنے. لہذا امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان گواہوں پر کیا آئے گا؟ قصاص آئے گا, ان کو بھی قتل کر دیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو ان کے نزدیک جو سبب بنتا ہے وہ بھی اسی طرح ہے جیسے خود فعل کو سر انجام دینے والا ہو, تو یہ بھی سبب بنے اس کے قتل کے, لہذا ان گواہوں کو قتل کیا جائے گا. کشہود القصاص, جیسے قصاص کے گواہ ہیں. وصح نکاحہ وطلاقہ وعتقہ, اچھا ایک آدمی پر دوسرے نے بھائی بندوق نکالی, بھائی کہا چلو بھائی بندوق اٹھائی اور کہا اپنا کیا کرو, فلاں سے نکاح کرو بھائی, ایجاب و قبول کروا دیا, یا مولانا کہا اپنی بیوی کو طلاق دو بھائی, طلاق دلوا دی, یا کیا کیا اپنے غلام کو آزاد کرو بھائی. جی سمجھ میں آیا, جبرن یہ کام کروائے, تو کیا یہ
منعقد ہو جائیں گی یہ چیزیں یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی مولانا یہ کیا ہے، یہ عقود منعقد ہو جائیں گے، یہ معنی ہے۔ صحیح نکاح ہو اور صحیح ہے مکرہ کا نکاح بھائی، اور طلاق ہو اور مکرہ کی طلاق، و عتق ہو اور اس کے آزاد کرنا، اعتاق ہو بھائی یعنی عتق سے اعتاق مراد ہے یعنی اس کا آزاد کرنا۔ فإن هذه العقود تصح عندنا مع وجود الإكراه، اس لیے کہ یہ عقد جو ہیں ہمارے نزدیک صحیح ہو جاتے ہیں اکراہ کے پائے جانے کے باوجود۔ بھئی کیوں صحیح ہو جاتے ہیں؟ کہتے ہیں قیاسا علی صحتها مع الحذف، قیاس کرتے ہوئے ان کے صحیح ہونے کو حذف کے باوجود۔ بھئی یہ چیزیں تینوں مذاق میں بھی کی جائیں تو کیا ہو جاتی ہیں؟ واقع بھئی حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاثن، تین چیزیں ایسی ہیں، جدہن جدن وحضلہن جدن بھئی، کہ ان کی سنجیدگی بھی سنجیدگی ہے اور مذاق بھی سنجیدگی ہے، یعنی صحیح مذاق حقیقتاً کی جائیں پھر بھی واقع ہو جائیں گی، قصداً کی جائیں اور مذاق کے طور پر بھی کی جائیں پھر بھی یہ کیا ہو جاتی ہیں؟ واقع ہو جاتی ہیں۔ وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ ان نکاح و طلاق و رجعت، نکاح ہے، طلاق ہے اور رجعت، جی سمجھ میں آیا بھائی، اور رجوع ہے بھائی۔ تو یاد رکھیے اسی طرح جیسے اس حدیث کے اندر مولانا نکاح، طلاق اور رجعت کا ذکر ہے، اسی طرح ایک دوسری حدیث آتی ہے البتہ اس میں نکاح، طلاق اور رجعت کا ذکر نہیں بلکہ نکاح، طلاق اور عتاق کا ذکر ہے بھائی۔ کس کا ذکر ہے؟ جی تو تین چیزیں جو ہیں وہ سنجیدگی میں ہوں تو بھی واقع ہو جاتی ہیں اور مذاق کے طور پر ہوں تو پھر بھی واقع ہو جاتی ہیں، اور وہ تین کیا ہیں بھائی؟ نکاح، طلاق اور عتاق بھائی۔ دوسری حدیث میں عتاق کا ذکر آتا ہے بھائی، تو متن بھی یہی تین چیزیں ذکر ہیں، نکاح، طلاق اور عتاق بھائی۔ تو بعض روایتوں میں آزادی کا ذکر ہے مولانا، تو نکاح، طلاق اور آزادی یہ تینوں کیا ہیں؟ مذاق میں کی جائیں پھر بھی ہو جائیں گی، سنجیدگی میں کی جائیں پھر تو ہوتی ہیں، مذاق میں کی جائیں پھر بھی یہ چیزیں واقع ہو جائیں گی بھائی۔ تو یہ عقود ہمارے نزدیک صحیح ہو جاتے ہیں مع وجود الاکراہ، باوجود کے اکراہ کے پائے جانے کے، قیاسا علی صحتها، قیاس کرتے ہوئے ان کے صحیح ہونے کو، مع الحذف کس کے ساتھ؟ مذاق کے ساتھ۔ وعند شافعی رحمہ اللہ لا تصح، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک صحیح نہیں بھائی، یعنی اکراہ جبرن نکاح کروا دیا جائے یا طلاق دلوا دی جائے یا غلام آزاد کروا دیا جائے تو نہیں ہوں گے۔ ورجع بقیمت العبد ونصف المسمى ان لم يطع بھائی، اور رجوع کرے گا غلام کی قیمت کے ساتھ بھائی، اور نصف مسمى کے ساتھ اگر اس نے وطی نہیں کی بھائی۔ صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے تلوار نکالی، دوسرے سے کہا اپنا غلام آزاد کرو نہیں تو ابھی تمہیں قتل کرتا ہوں، اس نے اپنے غلام کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا مولانا۔ اور آپ نے ابھی مسئلہ پڑھا کہ اعتاق ہے، اکراہ کی حالت میں بھی کیا ہو جائے گا؟ اعتاق نافذ ہو جائے گا، غلام آزاد ہو جائے گا، پھر کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی رجوع کرے گا غلام کی قیمت کے ساتھ، یعنی غلام کی قیمت کس سے وصول کی جائے گی؟ مکرہ سے وصول کی جائے گی۔ اسی طرح دیکھو یہاں چار صورتیں بنتی ہیں، جب ایک شخص کسی عورت سے نکاح کرتا ہے یا تو مہر مقرر کرے گا یا مہر مقرر ہی نہیں کرے گا، ذکر ہی نہیں کرے گا۔ اگر مہر مقرر کیا پھر یا وطی سے پہلے طلاق دے گا یا وطی کے، اور اگر مہر مقرر نہیں کیا پھر بھی دو صورتیں ہیں، یا وطی سے پہلے طلاق دے گا یا وطی کے بعد طلاق دے گا بھائی۔ تو کل کتنی صورتیں ہو گئیں؟ چار صورتیں۔ یاد رکھو اگر خاوند طلاق دیتا ہے اپنی بیوی کو اور مہر مقرر ہوا تھا تو کیا دینا پڑے گا؟ اگر صحبت ہو چکی ہے تو پورا مہر، اور اگر ابھی صحبت نہیں ہوئی اور طلاق دیتا ہے تو کتنا مہر؟ نصف مہر دینا پڑے گا۔ جبکہ اگر مہر مقرر نہیں کیا تھا، مہر مقرر نہیں کیا تھا اور بیوی کے ساتھ صحبت کر لیتا ہے تو آپ جانتے ہیں کیا یہ کرتا ہے، مہر مثل آ جاتا ہے۔ لیکن اگر مہر مقرر نہیں کیا اور وطی سے پہلے طلاق دے دی تو اس صورت میں صرف متعۃ النکاح دینا پڑتا ہے۔ کیا دینا پڑتا ہے؟ سمجھ میں آیا؟ متعۃ النکاح کیا ہے؟ تین کپڑے دینے پڑتے ہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب ایک آدمی نے بھائی زبردستی طلاق دلوا دی بیوی کو بھائی، کیا کیا؟
زبردستی طلاق دلوا دی بیوی کو، تو اس صورت میں کیا آئے گا؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو، اگر جمع کر چکا ہے، صحبت کر چکا ہے، اس کے بعد طلاق دلوائی گئی، تو اب مکرہ پر کوئی ضمان نہیں آئے گا. اگر صحبت کر چکا ہے، اس کے بعد کیا کیا گیا؟ طلاق دلوائی گئی، تو اس صورت میں اگرچہ دیکھو اس کو اگر مہر مقرر تھا تو مقررہ مہر دینا پڑتا ہے بھائی، بھائی تو اگر وتی کر لیتا ہے. کتنی صورتیں تھیں بھائی؟ بھائی چار صورتیں نہیں، چار صورتیں تھیں. پہلی صورت کیا تھی؟ مہر مقرر ہوگا یا مہر مقرر، پھر دونوں صورتوں میں یا طلاق وتی سے پہلے دے گا یا وتی کے بعد دے گا، چار صورتیں تھیں بھائی. اب ان چاروں میں سے دو صورتیں وہ تھیں جن کے اندر وتی کر لیتا تھا، تو ایک صورت میں مہر مقرر تھا، وہ مقررہ مہر آ جاتا ہے، وتی کے ساتھ پورا آ جاتا ہے، اور اگر مہر مقرر نہیں تو پھر کیا واجب ہو جاتا ہے؟ مہر مثل بھائی. تو وہ مہر مثل طلاق کی وجہ سے آتا ہے یا وتی کی وجہ سے آتا ہے بھائی؟ وہ جو مہر مسمہ اور مہر مثل آتا ہے وہ کس کی وجہ سے آیا؟ وتی کی وجہ سے آیا. لہٰذا اس صورت میں اس مکرہ پر کوئی ضمان نہیں آئے گا، کیونکہ یہ جو اس کو پورا مہر مثل دینا پڑا یا پورا مسمہ دینا پڑا، یہ کوئی طلاق کی وجہ سے نہیں دینا پڑا، یہ تو پہلے اس پر کیا ہو چکا تھا؟ واجب ہو چکا تھا. اور دوسری دو صورتیں کہ اگر وہ طلاق دیتا ہے قبل الوتی، اس صورت میں اگر مہر مقرر کیا گیا تھا تو کتنا مہر دینا پڑتا؟ نصف مہر. تو یہ نصف مہر کا ضمان اس سے لے لیا جائے گا مکرہ سے. اور یا اگر مہر مقرر نہیں تھا تو متعت نکاح دینا پڑتا ہے، اور تو متعت نکاح اگر دینا پڑا تو اس سے کیا وصول کرے گا؟ متعت نکاح. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یہ مانا ہے ورجع بقیمت العبد، بھائی رجوع کرے گا بھائی غلام کی قیمت کے ساتھ، کس صورت میں؟ جبکہ زبردستی کس کو آزاد کروایا گیا؟ غلام کو. ونصف المسمى، اور رجوع کرے گا نصف مقررہ مہر کے ساتھ، ان لم یتا، اگر اس نے وتی نہیں کی تھی. یہ کون سی صورت ہے؟ مہر مقرر ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا؟ ہوا تھا بھائی. اور اگر نہیں ہوا اور وتی سے پہلے طلاق دی، پھر کیا آتا ہے؟ متعت النکاح، تو زمان بھی اسی کا ہے، وہ اتنا ہی آئے گا. ایرجع المکرہ علی من اکرہہ، رجوع کرے گا مکرہ، ایرجع المکرہ رجوع کرے گا مکرہ علی من، اس شخص پر، اکرہہ جس نے اس کو مجبور کیا تھا، فی صورت الاکراہ بالاعتاق، اس صورت کے اندر جبکہ اکراہ اعتاق کے ساتھ تھا، بقیمت العبد، تو رجوع کرے گا کس کے ساتھ بھائی؟ غلام کی قیمت کے ساتھ بھائی. لئن الاعتاق من حيث انه اطلاق يضاف الى الحامل، اس لیے کہ اعتاق اس حیثیت سے کہ یہ مال کا طلب کرنا ہے، اس کی نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ حامل کی طرف بھائی، حامل کی طرف نسبت کی جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی اطلاق آزاد، غلام آزاد کر رہا ہے تو مال طلب ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا بھائی؟ ہو رہا ہے، تو اس کی نسبت حامل کی طرف کی جائے گی. لئن الاطلاق فعل، اس لیے کہ مال کا طلب کرنا یہ ایک فعل ہے، فیمکن فیہ جعل الفاعل آلۃ للحامل، تو ممکن ہے اس کے اندر کہ فاعل کو آلہ بنا دیا جائے. کس کے لیے بھائی؟ دیکھو افعال دو قسم پر ہیں، کچھ وہ افعال ہیں جس میں ایک شخص کو دوسرے کے لیے آلہ بنانا ممکن ہے، اور کچھ وہ افعال ہیں جس میں دوسرے کے لیے آلہ بنانا ممکن نہیں ہے. مثلا دیکھو کھانا ہے، کھانا، ایک آدمی تلوار نکالتا ہے، دوسرے سے کہتا ہے چلو بھائی یہ کھانا کھاؤ نہیں تو میں تمہیں قتل کرتا ہوں. آپ اس کھانا کھانے کے اندر فاعل کو حامل کے لیے آلہ بنانا ممکن نہیں. اس کھانا کھانے میں فاعل کو کس کے لیے؟ حامل، جو ابھارنے والا ہے، جو مکرہ ہے، تو اس فاعل کو اس مکرہ کے لیے آلہ بنانا ممکن، کیونکہ کوئی انسان دوسرے کے منہ کے ذریعے نہیں کھا سکتا. وہ کھائے گا تو اسی کا پیٹ بھرے گا یا مکرہ کا پیٹ بھرے گا؟ کھانے فاعل کا پیٹ بھرے گا کہ حامل کا پیٹ بھرے گا؟ فاعل کا. تو یہاں ممکن ہے کہ فاعل کو آلہ بنا دیا جائے حامل کے لیے؟ نہیں بھائی، یہاں اس کو آلہ بنانا ممکن نہیں ہے. اسی طرح قول ہے، قول بھائی، قول کے اندر بھی بھائی کسی کو کسی کے لیے آلہ بنانا ممکن نہیں بھائی. کیا کبھی ایک شخص دوسرے کی زبان کے ذریعے گفتگو کر سکتا ہے؟ نہیں.
تو گفتگو کے اندر ایک کو دوسرے کے لیے آلہ بنانا ممکن، لیکن اطلاق مال کے اندر ایک شخص کو دوسرے کے لیے آلہ بنانا ممکن ہے؟ بھائی کھانا کھانے کے اندر ایک کو دوسرے کے لیے آلہ بنا سکتے ہیں؟ نہیں، کیونکہ ایک کھانے والے کا ہی پیٹ بھرے گا، دوسرے جو زبردستی کر رہا ہے اس کا پیٹ، اور بات قول کے اندر بھی ایک کو دوسرے کا آلہ نہیں بنایا جا سکتا، کیونکہ انسان کبھی دوسرے کی زبان کے ذریعے گفتگو کرے، ایسا ممکن ہو سکتا ہے اس کے لیے آلہ بن جائے؟ بھائی بات دراصل زید کر رہا ہے لیکن زبان کس کی چل رہی ہے؟ عمر کی چل رہی ہے، ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں بھائی، تو کلام کے اندر بھی دوسرے شخص کو ایک کے لیے آلہ بنانا ممکن نہیں، سمجھے؟ لیکن اطلاق مال کے اندر اور اطلاق نفس کے اندر دوسرے کو آلہ بنانا ممکن ہے، کلام میں کھانے پینے میں کسی کو کسی کے لیے آلہ نہیں بنایا جاتا، اطلاق مال میں آلہ بنانا ممکن ہے، کیسے آلہ بنائے؟ بھائی دیکھو، زید کا سامان پڑا ہوا ہے کافی سارا، عمر آیا، اس نے ایک آدمی کو اٹھایا کندھے پر اور اٹھا کر زور سے اس سامان پہ مارا، سارا سامان توڑ دیا، تو ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو آلہ بنایا یعنی سامان توڑنے کے لیے، کیا تھا؟ تو اطلاق مال میں ایک آدمی دوسرے کے لیے کیا بن سکتا ہے؟ آلہ بن سکتا ہے، جیسے وہ ایک پتھر اٹھا کر مار کر سامان توڑتا ہے، اسی طرح پتھر جیسے اس کے لیے آلہ بن جاتا ہے، کسی دوسرے آدمی کو اٹھا کر مارے گا تو وہ آدمی اس کے لیے کیا بن گیا؟ معلوم ہوا اطلاق مال کے اندر ایک آدمی دوسرے کے لیے آلہ بن، اسی طرح قتل میں بھی ایک آدمی دوسرے کے لیے کیا بن سکتا ہے؟ آلہ بن سکتا ہے، کیسے مولانا جی؟ بھائی ایک بڑا موٹا تازہ آدمی ہے، بھائی اس کو ایک دوسرے نے آدمی نے اٹھایا اور سوئے ہوئے آدمی پر کھینچ کر مار دیا، بھائی وہ وہیں پر اللہ کو پیارا ہو گیا۔ بھائی دیکھو، ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو قتل کے لیے کیا بنا لیا؟ آلہ بنا لیا، تو قتل کے اندر اور اطلاق مال کے اندر ایک آدمی کو دوسرے کے لیے آلہ بنانا، لیکن اقوال کے اندر اور کھانے پینے وغیرہ بعض افعال کے اندر وہاں آلہ بنانا ممکن نہیں ہوتا۔ اور یہاں پر دیکھیے بھائی، یہاں پر ایک اطلاق مال والا فعل پایا جا رہا ہے، ایک آدمی نے تلوار اٹھائی، چلو بھائی اپنے غلام کو کیا کرو؟ آزاد کرو، تو غلام اس کا مال تھا مولانا، مال تلف ہو گیا یا نہیں تلف ہوا؟ تو یہ ایک اعتاق ایک فعل ہے مولانا، اور اطلاق ہے، اطلاق ہے اس کے اندر، اور اطلاق مال کے اندر دوسرے کو آلہ بنانا ممکن، تو لہذا یہاں بھی یوں سمجھا جائے گا کہ فاعل تو دراصل آلہ تھا اور کرنے والا کون ہے؟ حامل ہے، کون ہے؟ تو لہذا اب زمان کس پر آئے گا؟ حامل پر آئے گا، کس پر آئے گا؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے دوبارہ مولانا، لأن الاعتاق من حيث انه اطلاق يضاف الى الحامل، اس لیے کہ اعتاق جو ہے اس حیثیت سے کہ یہ کیا ہے مولانا؟ بھائی اعتاق کی دو حیثیتیں ہیں مولانا، ادھر دیکھو بھائی، اعتاق دیکھا جائے تو اس کا تعلق صرف زبان سے ہے، مالک نے کیا کہا تھا؟ دوسرے نے تلوار اٹھائی ہوئی ہے، مالک نے کہا کہ چلو بھائی اپنے غلام کو آزاد کرو، مالک اپنی زبان سے کہتا ہے غلام کو، جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا، تو یہ تو قول ہے، اور قول کے اندر ایک کو دوسرے کا آلہ بنایا جا سکتا ہے، تو اعتاق بائی لحاظ دیکھا جائے تو یہ قول ہے، لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو یہ اطلاق مال بھی ہے، کہ اس کا مال تلف ہو رہا ہے، اور اطلاق مال میں تو ایک شخص کو دوسرے کے لیے کیا بنانا ممکن ہے؟ آلہ بنانا ممکن ہے، تو ہم کون سی جہت کی رعایت رکھتے ہیں؟ اطلاق مال والی جہت کی رعایت رکھتے ہیں، اور اس اعتبار سے یہ اس کے لیے آلہ ہوا، جب یہ آلہ ہوا تو اب حامل پر کیا آ جائے گا؟ زمان آ جائے گا۔ لأن الاعتاق من حيث أنه إطلاق يضاف إلى الحامل، اس لیے کہ اعتاق اس حیثیت سے کہ یہ اطلاق ہے، اس حیثیت سے، کیونکہ آگے آئے گا، اس حیثیت سے کہ یہ قول ہے، یہ کیا ہے؟ قول ہے، اس لیے کہ اعتاق اس حیثیت سے کہ یہ اطلاق ہے، يضاف إلى الحامل، اس کی نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ اس کی نسبت کی جائے گی حامل کی طرف۔ لأن الاطلاق فعل، اس لیے کہ اطلاق ایک فعل ہے، فیمکن فیہ جعل الفاعل آلۃ للحامل، تو ممکن ہے اس کے اندر کہ فاعل کو آلہ بنا دیا جائے حامل کے لیے،
وَإِلَّمْ يُمْكِنْ ذَلِكَ فِي الْقَوْلِ، اگرچہ یہ چیز قول کے اندر ممکن نہیں ہے، اور اعتاق بھی کس کے ذریعے ہوا ہے؟ قول کے ذریعے. تو اعتاق میں دو حیثیتیں، ایک حیثیت سے دیکھا جائے یہ قول ہے، اور قول کے اندر کسی کو دوسرے کا آلہ نہیں بنایا جا سکتا، لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو یہ اتلاف مال بھی ہے، اور اتلاف مال میں ایک شخص کو دوسرے کے لیے آلہ بنایا جا سکتا ہے. تو اگر یہ ممکن ہی ہے قول کے اندر، لیکن اطلاق کی وجہ سے اس کو آلہ بنا دیا گیا. وَيَرْجُ عَلَيْهِ فِي جی اچھا یہ دوسرا مسئلہ بھائی، کہ نصف مسمع کے ساتھ رجوع کرے گا اگر اس نے وطی نہیں کی، بھائی متن میں آیا تھا. وَيَرْجُ عَلَيْهِ اور فائل رجوع کرے گا مُقْرِح پر، مولانا فِي الْإِقْرَاحِ بِالطَّلَاقِ، اِقْرَاح بِالطَّلَاق کی صورت میں رجوع کرے گا بِالنِّصْفِ الْمُسَمَّى، کتنے کے ساتھ؟ نصف مسمع کے ساتھ. اِلَّمْ يُوجَدِ الدُّخُول، اگر دخول نہ پایا جائے بھائی. لِأَنَّ نِصْفَ الْمُسَمَّى فِي مَعْرِضِ السُّقُوطِ، اس لئے کہ نصف مسمع جو ہے وہ بھی سقوط کے مقام میں ہے. کس مقام پر ہے؟ دیکھو انہوں نے ادھر دیکھو بھائی، طلاق کی صورت میں میں نے بتایا یا اس نے وطی کی ہوگی، طلاق زبردستی دلوائی ہوئی، اس نے وطی کی ہوگی یا وطی، اگر وطی کر چکا ہے پھر تو وطی کی وجہ سے مہر پکا ہو چکا ہے، لہٰذا مقرح پر اس صورت میں کوئی ضمان. لیکن اگر اس نے وطی نہیں کی تھی اور پھر طلاق دلوا دی گئی، تو اب اس کو کتنا دینا پڑا؟ نصف مہر جو ذکر کی گئی صورت، نصف مہر دینا پڑا. یہ نصف مہر اب کس سے وصول کیا جائے گا؟ مقرح سے. اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا کہ بھئی مقرح سے کیوں نصف مہر وصول کرتے ہو؟ یہ جو نصف مہر آ رہا ہے یہ تو نکاح کی وجہ سے آ رہا ہے، نکاح کرتے ہی کتنا واجب ہو گیا تھا؟ نصف مہر. اور وطی کر لے گا تو خود کتنا ہو جائے گا؟ پورا مہر. تو یہ جو نصف مہر آیا یہ طلاق کی وجہ سے آیا ہے یا وہ نکاح کی وجہ سے؟ نکاح تو پہلے ہوا تھا، لہذا اس میں مقرح کا کوئی دخل نہیں، جو نصف مہر آیا لہذا مقرح پر کوئی ضمان نہیں آنا چاہیے. کہتے ہیں نہیں بھئی، یہ جو نصف مہر آیا تو نکاح کی وجہ سے تھا، لیکن امکان تھا اس کے ابھی بھی ساقط ہو جانے کا، یہ کوئی پختہ نہیں ہوا تھا، ابھی بھی اس کے ساقط ہو جانے کا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی؟ یاد رکھو نکاح کرتے ہی نصف مہر خاوند پر واجب ہو جاتا ہے، لیکن یہ نصف مہر پکا نہیں ہوتا، یہ بھی ساقط ہو سکتا ہے. اگر دیکھو خاوند نے طلاق دے دی، نکاح ہو گیا اور ابھی وطی نہیں ہوئی، اور خاوند نے کیا کیا؟ طلاق دے دی اپنی مرضی سے، تو اس صورت میں خاوند کو نصف مہر دینا پڑے گا. لیکن اگر طلاق کا سبب عورت بن گئی، مثلا وہ عورت جس کے ساتھ اس کا نکاح ہوا تھا، ابھی اس سے ملاقات نہیں ہوئی کہ وہ عورت مرتد ہو گئی، مرتد ہوتے ہی آپ جانتے ہیں نکاح کیا ہو جاتا ہے، نکاح ٹوٹ جاتا ہے. اب نکاح ٹوٹ گیا مولانا، اور اس نکاح کے ٹوٹنے کا سبب کون بنی؟ عورت بنی. لہذا وہ جو نصف مہر نکاح کی وجہ سے آیا تھا وہ ختم ہو گیا، اب خاوند کو کوئی، اب نکاح ٹوٹا لیکن خاوند پر کسی قسم کا مہر، نصف مہر نہیں آئے. تو دیکھا یہاں جو نصف مہر آیا تھا وہ نکاح کی وجہ سے تو آیا تھا، لیکن کیا پختہ تھا یا اس کے ابھی ساقط ہونے کا احتمال تھا؟ اس کے ابھی ساقط ہونے کا احتمال تھا، لیکن جب مقرح نے زبردستی خاوند کی طلاق دلوا دی، تو وہ جو نصف مہر جو ساقط ہو سکتا تھا اب کیا ہو گیا؟ پکا ہو گیا، اب تو دینا ہی پڑا. لہذا معلوم ہوا یہ جو نصف مہر خاوند پر آیا یہ کس کی وجہ سے آیا؟ مقرح کی وجہ سے ہو سکتا تھا، ورنہ تو ویسے ہی ساقط ہو جاتا. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے لِأَنَّ نِصْفَ الْمُسَمَّى فِي مَعْرِضِ السُّقُوطِ، اس لئے کہ نصف مسمہ جو تھا ابھی بھی کس میں تھا؟ سقوط کے مقام میں تھا، یعنی ساقط ہو سکتا تھا. کیسے ساقط ہو سکتا تھا؟ بات تصویریہ ہے، صورت بتلا رہے ہیں. بِأَن تَجِئَ الْفُرْقَةُ مِنْ قِبَلِ الْمَرْأَةِ، بہی طور کی جدائی کس کی جانب سے آ جاتی؟ عورت کی طرف سے آ جاتی. میں نے مثال ذکر کر دی، مثلا وہ مرتد ہو جاتی. اچھا تو یہ نصف مسمہ جو ساقط ہونے کے مقام میں تھا، فَيَتَأَكَّدُ بِالطَّلَاقِ قَبْلَ الدُّخُولِ، بس یہ پختہ ہو گیا طلاق کی وجہ سے، قبل الدخول، وہ طلاق جو کس سے ہے؟ دخول سے پہلے ہے. فمن ھذا الوجہ، اس وجہ سے، یکون اتلافا، یہ کیا ہوا؟ اتلاف ہوا، یہ طلاق کیا ہو گئی؟
مال تلف ہوا یا نہیں نصف مسمع دینا پڑا بھائی، فیضاف الی الحاملی، تو اس کی نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ حامل کی طرف کی جائے گی، بجعل الفاعل آلتا لہ، فاعل کو اس کے لیے آلہ بناتے ہوئے، فاعل کو اس کے لیے آلہ بناتے ہوئے۔ بھائی بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ بخلاف ما بعد الدخول، بخلاف اس کے کہ دخول کے بعد جب طلاق دلوائی گئی، کہتے ہیں لأن المہر تقرر بالدخول، اس لیے کہ اس صورت میں تو مہر جو ہے دخول کی وجہ سے پختہ ہو چکا تھا، اب تو طلاق دینے کی وجہ سے نہیں مہر پختہ، بلکہ پہلے سے پختہ تھا، وہ دینا ہی تھا ہر حال میں خاوند نے۔ ولقائل ان یقول، جی یہاں سے علامہ صدر الشریعہ ایک دو اعتراضات ذکر کرتے ہوئے گزر جائیں گے، بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ دیکھو یہ آپ نے کیا کہا، آپ نے کیا کہا کہ اگر طلاق دے دی دخول سے پہلے، زبردستی طلاق دلوا دی گئی، تو اس صورت میں مکرہ پر کتنا زمان آتا ہے؟ نصف مسمع آتا ہے، کیونکہ وہ سبب بنا اس اطلاق کا۔ اس پہ اشکال ہو سکتا ہے کہ بھائی مہر جو ہے وہ کس کی وجہ سے واجب ہوتا ہے؟ عقد کی، نکاح کی وجہ سے مہر واجب ہوا تھا، اور طلاق اس کے لیے شرط ہے۔ طلاق کیا ہے؟ جب طلاق پائی جائے گی اب دینا ہی پڑے گا، اگر پہلے نہیں دیا مولانا، تو مہر کا وجوب طلاق کی وجہ سے آیا یا عقد کی وجہ سے آیا؟ مہر کا وجوب کس کی وجہ سے آیا؟ یہ جو نصف سے مہر واجب ہوا ہے یہ عقد کی وجہ سے، اور طلاق اس کی ادائیگی کے لیے شرط ہے۔ تو معلوم ہوا عقد ہے سبب اور طلاق ہے شرط، اور عقد اور سبب اور شرط جب جمع ہو جائیں، آپ نے ضابطہ پڑھا ہے، حکم کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ سبب کی طرف یا شرط کی طرف؟ سبب کی طرف کی جاتی ہے۔ صورت سمجھ میں آئی؟ یہ یوں کہو علت بھائی، علت اور شرط دونوں اکٹھے ہو جائیں تو حکم کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ علت کی طرف کی جاتی ہے، شرط کی طرف نہیں کی جاتی۔ تو یہاں پر بھی نکاح ہے علت اور طلاق ہے شرط، تو لہذا اس نصف مہر جو دینا پڑا اس کی نسبت کس کی طرف ہونی چاہیے؟ علت یعنی نکاح کی طرف ہونی چاہیے، طلاق کی طرف جب نکاح کی طرف نسبت ہے تو لہذا مکرہ پر زمان نہیں آنا چاہیے۔ وَلِقَائِلِن، اور کوئی کہنے والا یہ کہہ سکتا ہے، وَلِقَائِلِن اَن يَقُولَ، اور کوئی کہنے والا یہ کہہ سکتا ہے کہ الْمَهْرُ يَجِبُ بِالْعَقْدِ، کہ مہر تو واجب ہوتا ہے عقد کی وجہ سے، وَالطَّلَاقُ شَرْطُهُ، اور طلاق اس کی شرط ہے، وَالْحُکْمُ لَا يُضَافُ إِلَيْهِ، اور حکم کی اضافت شرط کی طرف نہیں کی جاتی بھئی، بلکہ کس کی طرف کی جاتی ہے؟ علت کی طرف۔ وَأَيْضًا سُقُوطُهُ بِ، نیز آپ نے کیا کہا بھئی، بھئی یہ نصف مہر مکرہ پر کیوں آئے گا؟ کیا کہا آپ نے؟ نصف مہر کس پر آ جائے گا؟ مکرہ پر آئے گا۔ کیوں مکرہ پر آئے گا؟ اس لیے کہ وہ نصف مہر معرض زوال، معرض سقوط میں تھا، لیکن اس شخص کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ پکا ہو گیا۔ کہتے ہیں آپ نے کہا وہ نصف مہر معرض سقوط میں تھا، یعنی اس کے ساقط ہونے کا احتمال تھا۔ کہتے ہیں بھئی وہ تو ایک وہمی چیز ہے، کوئی یقینی چیز تھی؟ یقینی چیز نہیں تھی، تو لہذا وہ تو صرف وہم تھا، اور اس وہم کی وجہ سے یہ کہا جائے کہ اب زمان کس کو دینا پڑے گا؟ مکرہ کو دینا پڑے گا، تو یہ درست بات نہیں بھئی، یہ اعتراض بس ذکر کیا۔ نیز وَأَيْضًا سُقُوطُهُ بِالْفُرْقَةِ، اور نیز اس نصف مہر کا ساقط ہو جانا، بِالْفُرْقَةِ، کس کے وجہ سے؟ جدائی، یعنی جب جدائی کس کی طرف سے آ جائے؟ بیوی کی طرف سے آ رہا ہے، تو اس صورت میں اس کے ساقط ہونے کا جو ذکر تھا، جو ساقط ہونا ذکر کیا گیا، مجرد وہمین، یہ تو صرف وہم ہی ہے، فلا اعتبار لہو، لہذا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہونا، یہ تو ایک وہمی چیز ہے، اور وہمی چیز کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ آپ نے کہا امکان ہے شاید یہ گر جاتا ویسے ہی، لیکن اس مکرہ کی وجہ سے یہ پکا ہو گیا، اب اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ زمان دینا پڑے گا۔ وَنَذْرُهُ وَيَمِينُهُ وَزِهَارُهُ وَرَجْعَتُهُ وَإِلَاؤُهُ وَفَيْعُهُ فِيهِ وَإِسْلَامُهُ بِلَا قَتْلٍ لَوْ رَجْعَ،
اوپر آیا تھا مولانا صح نکاحہ، اوپر متن میں پہلی سطر میں کہ آخر میں کیا آیا تھا وصح، مکرہ کا نکاح صحیح ہے، اسی طرح نظرہ اس کی منت بھی صحیح ہے، بھئی کس نے تلوار اٹھائی کہ یہ منت مانو، صحیح ہے مولانا. ویمینہ بھئی اسے قسم کھلواتا ہے، یہ بھی صحیح. وظہارہ اور اس کا ظہار، اور اسی طرح اس کا کیا کر لینا، کیا کر لینا، ظہار کر لینا. ظہار جانتے ہو یا نہیں بھئی جی؟ عورت کو بیوی کو تشبیہ دے دینا کس کے ساتھ، محرمات ابدیہ میں سے کسی کے ساتھ، یا اس کے کسی ایسے عز کی طرف سے تشبیہ دے دینا جس کی طرف دیکھنا جائز نہ ہو. وظہارہ اور اسی طرح ظہار مولانا، یہ بھی صحیح ہے بھائی مکرہ کا. ورجعتہ اور اس مکرہ کا رجوع کرنا بھی صحیح ہے. وایلاؤہ اور اس کا ایلا، جانتے ہو یا نہیں بھائی، کوئی شخص قسم اٹھا لیتا ہے کہ میں اپنی بیوی کے پاس چار ماہ تک نہیں جاؤں گا، چار ماہ یا اس سے زیادہ کی قسم اٹھا لیتا ہے، یہ ایلا ہے بھائی، اور اس کا حکم آپ نے پڑھا ہے بھائی، یہ اگر چار ماہ تک نہ جائے تو شریعت نے کیا سزا مقرر کر دی، یہ طلاق پائن ہو جائے گی بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہوا ایلا اوہو مولانا، اور اس کی سمجھ میں ہے تو یہ ایلا، تو دیکھو بیوی سے دوری کی قسم اٹھاتا ہے تو یہ ظلم ہے، عورت پر کیا ہے، ظلم ہے بھائی، وہ اس کی بیوی ہے، یہ اسے ظلم کر رہا ہے، تو ویسے تو گناہ ہے لیکن چار ماہ تک قریب نہیں جاتا تو پھر شریعت نے باقاعدہ سزا بھی رکھ دی کہ اب بیوی کیا ہو جائے گی، تم سے جدا ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وَإِلَاؤُهُ اس مکرہ کا ایلا بھی صحیح ہے. وَفَيْعُهُ اور اس کا رجوع کر لینا مکرہ کا، فِيهِ اَيْ فِي الْإِلَاءِ کس کے اندر، ایلا بھئی ظہار کے لیے رجوع کا لفظ ذکر کیا ابھی متن میں، اور ایلا کے لیے فَيْ کا لفظ ذکر کیا، فَيْ کا معنی بھی رجوع کرنا، لیکن ایلا کے لیے آپ دیکھیں گے فقہاء کرام ہر جگہ فے کا لفظ ذکر کرتے ہیں، رجوع کا لفظ ذکر، اگرچہ معنی وہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن میں ایلا کے لیے رجوع کا لفظ آگے پھر نہیں آیا بلکہ کیا آیا ہے، فے آیا ہے، تو بطور تبرک کے ہمارا نا قرآن ہی کے لفظ کو استعمال کرتے ہیں بھائی. اچھا بھائی، اور رجوع کر لینا ایلا کے اندر مکرہ کا، یہ بھی صحیح ہے. وَإِسْلَامُهُ اور اسی طرح مکرہ کا اسلام بھی صحیح ہے. ایک آدمی نے تلوار نکالی، چلو بھئی کلمہ پڑھو مسلمان ہو جاؤ بھئی، یہ زبردستی مسلمان بنایا اس کو، تو یہ اسلام اس کا صحیح ہے. بلا قتل لا رجع، لیکن ہاں مسلمان کے بارے میں تو آپ نے پڑھا ہے، اگر ایک شخص مسلمان ہو جائے اور پھر بعد میں کافر ہوتا ہے تو اس کو کیا کیا جائے گا، قتل کیا جائے گا، اس کو جیل میں ڈالیں گے، تین دن کی مہلت دیں گے، اگر پھر مسلمان ہو جاتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو اس کی گردن اڑا دی جائے گی، اس کو قتل کر دیا جائے گا مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ معلوم ہو وہ اسلام کو کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہے جو دوبارہ کافر ہو رہا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن اگر ایک زبردستی کسی کو مسلمان بنایا گیا، زبردستی، تو اس صورت میں اگر وہ پھر کافر ہو جاتا ہے تو قتل نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اس کے اسلام میں شبہ تھا کہ پتہ نہیں دل سے ہوا ہے یا دل سے نہیں ہوا. یہ معنی اسلام ہو بلا قتل، اور اس کا مسلمان ہونا بھی صحیح ہے بغیر قتل کے، لو رجع اگر وہ رجوع کر لے. الاصل ضابطہ، اصل عندنا ضابطہ ہمارے نزدیک یہ ہے مولانا کہ ان کل عقد لا يحتمل الفسخ، کہ ہر وہ عقد جو فسخ کا احتمال نہیں رکھتا، فالاکراہ لا يمنع نفاذہ، تو اکراہ اس کے نفاذ کو نہیں روکتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کچھ چیزیں، کچھ عقود ایسے ہیں جو فسخ کا احتمال رکھتے ہیں، جیسے بیع و شراء وغیرہ، کچھ عقود ایسے ہیں جو فسخ کا احتمال نہیں رکھتے. تو جو فسخ کا احتمال نہیں رکھتے بھئی، ان اقراح ان کے نافذ ہونے کو نہیں روکتا بھئی، بلکہ اقراح کی صورت میں بھی یہ چیزیں نافذ ہو جائیں گی بھئی. صورت سمجھ میں آگئی جو یہ متن میں ذکر ہو رہی ہیں یہ ساری بھئی جی. وَقَذَلِكَ كُلُّ مَا يَنْفُضُ مَعَ الْحَزْلِ يَنْفُضُ مَعَ الْإِقْرَاحِ، اسی طرح ہر وہ چیز جو مذاق کے ساتھ نافذ ہو جاتی ہے تو وہ اقراح کے ساتھ بھی نافذ ہو جاتی ہے، جیسے اوپر آیا تھا نکاح طلاق وغیرہ کا ذکر بھئی. وَالْإِسْلَامُ إِنَّمَا يَصِحُ مَعَ الْإِقْرَاحِ، اسی طرح مولانا اسلام صحیح ہے کس کے ساتھ،
اقرار کے ساتھ بھی. بھائی یہ کیوں صحیح کہتے ہیں؟ لقولہ علیہ السلام, حضور علیہ السلام کی اس قول کی وجہ سے. حضور فرماتے ہیں امرت ان اقاتل الناس, مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں, بھائی جہاد کروں. حتی یقولوا لا الہ الا اللہ, یہاں تک کہ وہ کیا کہیں؟ لا الہ الا اللہ کہیں. دیکھا حدیث سے پتا چلا زبردستی بھی کیا کیا جا سکتا ہے, مسلمان کیا جا سکتا ہے, اور وہ اسلام صحیح ہوگا. فالاسلام یصح مع خوف القتل, تو اسلام صحیح ہے قتل کے خوف کے ساتھ بھائی. لیکن اذا اسلم المکرہ, لیکن جب اسلام لیا ہے مکرہ ثم مرتد, پھر مرتد ہو جائے, لا یقتلو, پھر اس کو قتل نہیں کیا جائے گا. لتمکن الشبہت فی اسلامی ہی, اس لیے کہ اس کے اسلام کے اندر کیا آ چکا؟ شبہ آ چکا ہے بھائی. لا ابراؤہ مدیونہ او کفیلہ وردتہ فلا تبینو عرصہ ولو زنا. جی اچھا بھائی, ایک آدمی نے تلوار نکالی, دوسرے کو کہا چلو بھائی اپنے فلاں قرضدار کو بری کرو بھائی, اسے تم نے پیسے وصول کرنے ہیں 1,00,000 روپے, اسے وہ پیسے معاف کر دو. اس نے معاف کر دیے, تو کیا یہ ابرا مدیون کا صحیح ہوا یا نہیں بھائی؟ کہتے ہیں یہ صحیح نہیں بھائی. اسی طرح ایک آدمی نے تلوار نکالی, دوسرے سے کہا چلو بھائی فلاں نے تمہیں ضمانت دی ہوئی تھی, اس کو ضمانت سے بری کرو. اس نے کہا ٹھیک ہے میں نے ضمانت سے کیا کر دیا؟ بری کر دیا. تو کیا یہ براءت, کفیل کی براءت صحیح ہے؟ اس کو بری کرنا کہتے ہیں یہ صحیح نہیں. اسی طرح مرتد ہونا یہ بھی صحیح نہیں. ایک آدمی نے دوسرے کے تلوار نکالی, چلو بھائی تم مرتد ہو جاؤ, کلمہ کفر کہو, وہ کلمہ کفر کہہ دیتا ہے, تو کہتے ہیں یہ مرتد ہونا صحیح. اس کا حکم آپ پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ جب کلمہ کفر زبان سے ظاہر کرتا ہے اور قلب مطمئن ہے تو ایسا کر اس سے کافر نہیں ہوتا. اچھا اچھا معلوم ہوا مرتد. دیکھو بھائی, اچھا پہلے ذرا متن دیکھو. لا ابراؤہ مدیونہ, اور مکرہ کا بری کر دینا اپنے مدیون کو یہ صحیح نہیں ہے. او کفیلہ, یا بری کر دینا مکرہ کا, کس کو بری کر دینا؟ کفیلہ, اپنے کفیل کو, یہ بھی صحیح نہیں ہے. وردتہ بھائی, اور اسی طرح مکرہ کا مرتد ہو جانا. بھائی دیکھو ایک آدمی ہے بھائی, اس کی ایک بیوی ہے, دوسرا آدمی اس کی بیوی سے نکاح کرنا چاہتا ہے بھائی, کیا کرنا چاہتا ہے؟ اب وہ چھوڑتا نہیں ہے, کوئی صورت نہیں جدائی کی. کیا کرتا ہے؟ تلوار نکالتا ہے, چلو بھائی خاوند کو کہتا ہے تم مرتد ہو بھائی, کلمہ کفر کہہ. کیوں؟ کیونکہ جیسے یہ مرتد ہوگا بیوی اس سے کیا ہو جائے گی؟ جدا ہو جائے گی. بعد میں جب کہتا ہے عدت پوری ہو جائے گی میں کیا کر لوں گا اس سے نکاح, کہتے ہیں نہیں بھائی وہ خاوند مرتد ہی نہیں ہوگا کیونکہ دل کے اندر تو کیا ہے؟ ایمان. لہذا اس کی بیوی بھی اس سے جدا نہیں ہوگی. یہ معنی ہے ورد ولا ردتہ, اس کے مرتد ہونا بھی صحیح نہیں ہے. فلا تبین عرصہ, لہذا اس سے اس کی بیوی جدا نہیں ہوگی. بانا یبینو کا معنی جدا ہونا, عرص بیوی کو کہتے ہیں. خاوند کا بھی اس پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے بھائی. فلا تبین عرصہ, تو اس کی بیوی اس سے جدا نہیں ہوگی, بائنا نہیں ہوگی. ولو زنا یحد الا اذا اکرہہ السلطان بھائی, اب ایک آدمی نے بھائی اس تلوار نکالی, اس کو کہا چلو بھائی زنا کرو نہیں تو میں تمہیں قتل کرتا ہوں, یہ زنا کر لیتا ہے, تو کیا اس پر حد جاری کی جائے گی یا حد جاری نہیں ہوگی؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس پر حد جاری کی جائے گی. کیا کی جائے گی؟ کیوں بھائی حد کیوں جاری کی جائے گی؟ بھائی وجہ پہلے گزر چکی ہے, اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اکراہ بادشاہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہو ہی نہیں سکتا. اکراہ صرف کون کر سکتا ہے؟ بادشاہ کر سکتا ہے. لہذا اگر بادشاہ تھا مکرہ تو پھر اس صورت میں اس پر حد جاری نہیں ہوگی, اگر اس کے علاوہ کوئی اور تھا تو حد جاری ہو جائے گی. لیکن مولانا فتویٰ اس پر نہیں, وہ زمانہ اور تھا. امام صاحب کا فتویٰ, امام صاحب کا قول اپنے زبانے کے مطابق تھا. اس زمانہ لوگ نیک تھے مولانا, کوئی اکراہ نہیں کر سکتا تھا بادشاہ کے علاوہ. سمجھ میں آیا؟ جو مظلوم ہوتا تھا سارے اس کی مدد کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے. اب وہ زمانہ نہیں رہا, ہر جو اس کے پاس ذرا بھی طاقت ہوتی ہے وہ اکراہ کر سکتا ہے. لہذا اب اس صورت میں اگر اس مکرہ جس نے زنا کیا ہے اس پر حد جاری نہیں ہوگی.
صورت سمجھ میں آگئے. یہ مانا ولا زنا یو حد, اور اگر مکرہ نے زنا کیا یو حد, اس پر حد لگائی جائے گی. الا اذا اکرہ السلطان, مگر یہ کہ اس کو بادشاہ مجبور کر دے. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, یہ مالک صاحب کے نزدیک ہے. وعندہ مالک صاحب رحمہ اللہ کے نزدیک لا یو حد, اس پر حد جاری نہیں کی جائے گی. اقول, علامہ صدر الشریعہ فرما رہے ہیں, اقول میں کہتا ہوں, کون الاکراہ مسقطا للحد متفق علیہ فیما بینہم, کہ اکراہ کا مسقط للحد ہونا یہ متفق علیہ ہے. اکراہ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, حد کیا ہو جاتی ہے, ساقط ہو جایا کرتی ہے, یہ بات متفق علیہ ہے. فیما بینہم, ان تینوں ائمہ کے نزدیک, ہمارے ائمہ الثلاثہ کے نزدیک بھئی یہ بات تو متفق علیہ ہے کہ اکراہ کیا ہے, حد کو ساقط کرنے والا. اگر اکراہ کیا گیا ہو تو پھر اس صورت میں حد ساقط ہو جاتی ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک غیر سلطان سے اکراہ ہو ہی نہیں سکتا, اور صاحبین کے نزدیک غیر سلطان سے بھی اکراہ ہو سکتا ہے. تو امام صاحب کے نزدیک چونکہ نہیں ہو سکتا, اس لیے ان کے نزدیک اگر کوئی اور مکرہ تھا تو اس صورت میں اکراہ نہ پایا گیا. جب اکراہ نہیں پایا گیا تو زنا کی صورت میں کیا جاری ہوگی, حد جاری ہوگی. جبکہ صاحبین کے نزدیک کوئی اور مجبور کرے تو بھی اکراہ پایا گیا, اور جب اکراہ پایا گیا اور زنا کیا تو اس صورت میں حد جاری نہیں ہوگی. بھائی بل ھذا الاخلاف انما هو في تحقق الاكراه من غير السلطان, بلکہ یہ جو اختلاف اوپر ذکر ہوا امام صاحب اور صاحبین کے درمیان, یہ اکراہ کے پائے جانے کے اندر ہے, من غیر سلطانی, غیر سلطان سے. یعنی امام صاحب کے نزدیک غیر سلطان سے اکراہ ہو ہی نہیں سکتا, اور صاحبین کے نزدیک غیر سلطان سے بھی اکراہ, وہ بھی اکراہ کر سکتا ہے. فَإِنَّ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اس لیے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک الاکراہ لا يتحقق من غیر السلطان, اکراہ وہ پایا ہی نہیں جا سکتا بادشاہ کے علاوہ سے. فزنا لا يكون مع الاکراہ, تو اس صورت میں زنا جو ہوا وہ اکراہ کے ساتھ نہ ہوا. فَيُحَدُّ, لہذا حد جاری کی جائے گی. وَإِذَا أَكْرَهُ السُّلْطَانُ فَزَنَا لَا يُحَدُّ لِوُجُودِ الْإِكْرَاهِ هُنَا, اور جب بادشاہ نے مجبور کیا پس اس نے زنا کیا تو اب حد نہیں ہوگی, اس لیے کہ اکراہ پایا گیا ہے یہاں پر. وَعِنْدَهُمَا, صاحبین کے نزدیک, الْإِكْرَاهُ يَتَحَقَّقُ مِنَ السُّلْطَانِ وَغَيْرِهِ, اکراہ پایا جاتا ہے بادشاہ کی طرف سے بھی اور غیر بادشاہ کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے. فلا يحد في الصورتين, تو دونوں صورتوں میں حد جاری نہیں ہوگی, چاہے اکراہ بادشاہ کی طرف سے ہو یا غیر بادشاہ کی طرف سے ہو. صورت سمجھ میں آگئے بھئی جی؟ ہاں, مکرہ کی بات ہو رہی ہے, مکرہ پر حد نہیں. کتاب الحجر ہوا منع الفاظ تصرف قولین, انما قال هذا لان الحجر لا يتحقق في افعال الجوارح, فالصبي اذا اتلف مال الغير يجب الزمان وكذا المجنون. كتاب الحجر, حجر مولانا ممانعت, ممانعت بھائی جی, ممانعت کو کہتے ہیں بھائی. دیکھو غلام جیسے مولانا بیع و شراء وغیرہ کی اس کو اجازت نہیں بھائی, تو یہ ممانعت اس پر لگائی گئی ہے شریعت کی جانب سے, یہ حجر کہلاتی ہے بھائی. اسی طرح بچہ جو ہے مولانا, بچہ بھائی سمجھ میں آیا, اس کے لیے بھی بعض تصرفات کیا کیے ہیں شریعت نے, تصرفات وغیرہ سے منع کیا گیا ہے, اس پر ممانعات لگائی گئی ہے. یہ جو پابندی ہے یہ کیا کہلاتی ہے, حجر کہلاتی ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی, جیسے حکومت پابندی لگاتی ہے کہ یہ کام آپ نہیں کر سکتے, تو ان یہاں پر بھی بعض چیزوں پر کیا کر دی شریعت نے, پابندی لگا دی بھئی کہ غلام یہ نہیں کر سکتا, بچہ یہ حکومت. اب یہ حجر کہلاتا ہے. اب یہ حجر کس میں آئے گا, اقوال میں اور افعال دونوں میں آئے گا یا صرف اقوال میں آئے گا؟ تو بتلا رہے ہیں, ہوا منع نفاذ تصرف قولی, یہ تصرف قولی کے نفاذ کو روکنا ہے بھئی. تصرفات دو قسم کے ہیں مولانا, میں بیع و شراء کرتا ہوں کسی کے ساتھ, یہ کون سا تصرف کر رہا ہوں, قولی, کیونکہ ایجاب اور قبول ہے مولانا,
بیع کس کے ذریعے ہو رہی ہے؟ تو یہ تصرف قولی ہے بھائی. ایک آدمی اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے، ایک آدمی کسی عورت سے نکاح کرتا ہے، یہ نکاح طلاق یا غلام کو آزاد کرتا ہے، یہ کون سے تصرفات ہیں؟ قولی، قول سے ان کا تعلق ہے. اور کچھ تصرفات وہ ہوتے ہیں جن کا تعلق فعل سے ہوتا ہے، مثلا ایک آدمی دوسرے کے سامان کو پکڑ کر سارا توڑ دیتا ہے، بھائی یہ اس نے تصرف کیا غیر کے مال میں، اور یہ قولی تصرف ہے یا فعلی؟ یہ فعلی ہے. تو حجر کس میں ہے مولانا؟ کہتے ہیں یہ صرف قولی تصرف میں ہے. کس کے اندر ہے؟ قولی تصرف کے اندر حجر ہے. غلام، مجنون وغیرہ تصرفات کریں گے تو ان پر شریعت کی طرف سے پابندی ہے، وہ تصرفات نافذ نہیں ہوں گے. لیکن اگر وہ کوئی فعلی تصرف کرتے ہیں، مثلا بچہ کسی کے سامان کو توڑ دیتا ہے، تو آپ یہ تو حصن مشاہدہ ہے مولانا، وہ چیز ٹوٹ گئی یا نہیں ٹوٹی؟ کوئی ہجر آیا نہیں بھائی، وہ چیز تو ٹوٹ گئی، لہذا اس صورت میں زمان آئے گا. صورت سمجھ میں آ؟ تو کہتے ہیں وہ منع نفاذ تصرف قولی، یہ تصرف قولی کے نفاذ کو روکنا ہے. انما قال ھذا ماتن، نے یہ اس لیے کہا، تصرف قولی اس لیے کہا، لان الحجر لا يتحقق في افعال الجوارح، اس لیے کہ ہجر نہیں پایا جاتا جوارح یعنی اعضاء. جوارح کس کو کہتے ہیں؟ اعضاء کے افعال میں ہجر نہیں ہے. فصبی، پس بچہ جب ہے، اذا اتلف مال الغیر، جب وہ غیر کے مال کو طلب کر دیتا ہے، آپ کہیں بھائی حجر بچے پر تو کیا ہے؟ ممانعت، لہذا اس کا یہ تصرف نافذ نہیں. بھائی یہ تو تصرف فعلی ہے بھائی، یہ تو ہم خود مشاہدہ کر رہے ہیں، یہ تو نافذ ہو چکا، چیزیں ٹوٹ چکی ہیں مولانا. کیا ہے؟ چیزیں ٹوٹ چکی ہیں. تو یجب، اس صورت میں یجب الزمان، زمان واجب ہوگا. وقض المجنون، اور اسی طرح مجنون بھی ہے. وسببه، سبب حجر کا کیا ہے؟ کہتے ہیں الصغر والجنون والرق، صغر ہے چھوٹا ہونا، والجنون اور جنون ہے، اور والرق اور غلامی ہے بھائی. چھوٹا ہو اس پر بھی حجر ہے شریعت کی طرف سے، غلام ہو اس پر بھی حجر ہے، اور غلام ہونا یہ بھی، یہ غلامی بھی حجر ہے. غلام والا نا بیع و شراء کاروبار کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہے بھائی. لم يصح طلاق صبي ومجنون غلبا، پس طلاق صحیح نہیں ہے بچے کی، پس صحیح نہیں ہے بچے کی طلاق اور ایسے مجنون کی، غلبا جو مغلوب الحال ہو. کیا ہو؟ مغلوب ہو. بھائی دیکھو مجنون دو قسم پر ہیں، ایک وہ مجنون ہے جو عقل والوں جیسا کوئی کام کرتا ہی نہیں ہے، سارے کام اس کے کس کے طرح ہیں؟ مجنونوں کی طرح ہیں. کوئی ایک آدھا کام عقل والوں جیسا کر بھی لیتا ہے مجنون، لیکن تقریباً سارے کام ہوتے کس قسم کے ہیں؟ پاگلوں کی طرح کام کرتا ہے. تو یہ مجنون مغلوب ہے، اور ایک مجنون غیر مغلوب ہے جو کبھی کبھی ایسے کام کرتا ہے، باقی کام وغیرہ افعال عقل والوں کی طرح ہیں، کبھی کبھی کوئی ایسا بھی کام کر دیتا ہے جو کس کی طرح ہوتے ہیں؟ پاگلوں کی طرح بھائی. تو وہ غیر مغلوب ہیں مولانا، سمجھ میں آیا؟ اس کی بات نہیں کر رہے، مجنون مغلوب کی بات کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں بچے کی طلاق اور مجنون مغلوب کی طلاق صحیح نہیں ہے. بھائی کون ہے مجنون مغلوب؟ خود بتلا رہے ہیں، ایل مجنون المغلوب هو الذي اختلط عقله، مجنون مغلوب وہ ہے، وہ مجنون ہے جس کی عقل میں اختلاط ہو گئے. بحیث، اس طور پر، یمنع جریان الافعال والاقوال على نهج العقل الا نادرا. جریان لفظ ہے مولانا، جریان، فعلان وزن ہے، سمجھ میں آیا؟ عین کے فتحے کے ساتھ یہ وزن جہاں پر بھی پایا جائے گا، فعلان وزن، وہاں پر اضطراب اور حرکت کا معنی ہوگا. فعلان وزن جہاں پر بھی پایا جائے گا، وہاں کون سا معنی پایا جائے گا؟ حرکت اور اضطراب والا معنی پایا جائے گا. جیسے دیکھو مولانا، حیوان، حیوان لفظ نہیں ہے اصل، اصل لفظ کیا ہے؟ حیوان، یہاں پر فتحہ ہے، حیوان. اور حیوان بھائی، حیوان کے اندر آپ دیکھتے ہیں یا نہیں، حرکت اور اضطراب ہے یا نہیں، وہ چلتا پھرتا ہے کہ نہیں؟ جی، تو دیکھو حرکت. اسی طرح آتشان، پیاسا، پیاسے کو کیا کہتے ہیں؟ آتشان. جو پیاسا ہوگا وہ کیا ہے؟
مضطرب ہوگا، بے چین ہوگا، حرکت کرے گا کہیں سے پانی مل جائے بھائی۔ اسی طرح غضبان، یہ بھی فعلان وزن ہے، جو بھی حالت غضب میں ہوگا وہاں بھی کیا پایا جائے گا؟ اضطراب اور حرکت پائی جائے گی۔ اسی طرح جریان، جریان کا کیا معنی؟ بہنا، بہنے کے اندر بھی کیا ہے؟ حرکت ہے۔ اسی طرح سیالان، سیالان بھی فعلان، اس کے اندر بھی کیا ہے؟ حرکت ہے بھائی۔ تو یہ وزن جہاں بھی ہوگا۔ تو کہتے ہیں مجنون مغلوب وہ ہے جس کی عقل میں اختلاط ہو، اس طور پر کہ یمنع جریان الافعال والاقوال علی نهج العقل، کہ جو منع کر دیتا ہو اس کے افعال اور اقوال کے جاری ہونے کو، علی نهج العقل، عقل کے طریقے پر، یعنی عقل کے طریقے پر اس کے افعال و اقوال جاری نہیں ہوتے، عقل والوں جیسے اقوال و افعال نہیں کرتا، الا نادرن، مگر کبھی کبھار کوئی ایک آدھا کام صحیح بھی کر دیتا ہے، لیکن سارے یا اکثر کام کیا ہوتے ہیں؟ عقل کے مطابق نہیں ہوتے۔ وغیر یہ وا ہونا چاہیے بھائی، وغیر المغلوب، اور غیر مغلوب جو ہے مجنون، والذی وہ ہے، الذی یخلط کلامہ، جو خلط کرتا ہے اپنے کلام کو بھائی، کلام کو کیا کرتا ہے؟ خلط کرتا ہے، یعنی کبھی درست کلام کرتا ہے اور کبھی پاگلوں کی طرح کلام کرتا ہے۔ فیشبہ کلامہ مرتن کلام العقلاء، تو اس کا کلام مشابہ ہو جاتا ہے ایک مرتبہ تو عقل مندوں کے کلام کے ساتھ، یعنی کبھی کبھار تو اس کا کلام کس کی طرح ہو جاتا ہے؟ عقل والوں کی طرح۔ ومرتن لا، اور کبھی کبھار، اور ایک مرتبہ کبھی ہوتا ہے اور کبھی نہیں ہوتا۔ وہو المعتوہ، اور وہ کون ہے؟ معتوہ ہے، نہ سمجھ ہے، نہ سمجھ بھئی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ جو غیر مجنون غیر مغلوب ہے، یہ معتوہ ہے مولانا۔ بعض لوگ آپ نے دیکھے ہیں بھئی، کبھی کبھی کیسے حرکتیں کرتے ہیں، عقل ان کی پوری نہیں ہوتی، تو اکثر کام تو لوگوں کی طرح کرتے ہیں، لیکن آپ ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں رہیں تو دیکھیں ان کے بہت سے افعال کس کی طرح ہوتے ہیں؟ ناسمجھ لوگوں کی طرح ہوتے ہیں، دیوانوں کی طرح بھائی، وہ معتوہ کہلاتے ہیں جو ناسمجھ ہوتا ہے، کم عقل ہو مولانا، جو دیوانہ تو نہیں ہوتا مگر دیوانے سے مشابہ ہوتا ہے کچھ نہ کچھ بھائی، تو یہ معتوہ کہلاتا ہے۔ وَسَيَجِئُ حُکْمُهُ عَنْ قَرِيبِ، اس کا حکم آ جائے گا۔ تو بھائی پچھلے متن میں کیا آیا تھا؟ بچے کی اور مجنون مغلوب کی طلاق صحیح نہیں، وَعِتْقُهُمَا، اسی طرح ان دونوں کا عتق بمعنی اعتاق کے ہے، ان دونوں کا اپنے غلاموں کو آزاد کرنا بھی صحیح، وَإِقْرَارُهُمَا، ان دونوں کا کسی کے لیے مال کا اقرار کرنا بھی صحیح نہیں۔ البتہ بھائی غلام تو رہ گیا تھا، سبب تو تین تھے، جنون، صغر اور رقیت مولانا، تو یہاں تو دو کی بات کی ہے اور تیسرے غلام کی بات نہیں کی، بتلانے لگے یہاں غلام کا تھوڑا سا فرق ہے۔ کہتے ہیں وَصَحَّ طَلَاقُ الْعَبْدِ وَإِقْرَارُهُ، غلام کی طلاق بھی صحیح اور اس کا اقرار بھی، فی حق نفسی، لیکن اس کا اقرار اپنے نفس کے حق میں تو صحیح ہے، لا فی حق سیدہی، اپنے آقا کے حق میں صحیح، بھئی طلاق تو غلام کی صحیح ہے، کیوں؟ کیونکہ نکاح کس کا ہوا ہے؟ غلام کا نکاح جب ہوا ہے تو بیوی اس کی ہے، تو اس کی طلاق بھی صحیح، لیکن بچے کی اور مجنون مغلوب کی طلاق صحیح نہیں بھئی۔ اسی طرح غلام بچے کی اور مجنون مغلوب کا اقرار صحیح نہیں، لیکن غلام کا اقرار صحیح ہے، لیکن یہ اقرار صرف اس کی ذات تک محدود ہوگا، آقا پر نہیں، یعنی یہ اقرار جو اس نے کیا، مثلا غلام کہتا ہے میں نے زید کا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، تو بھئی اب یہ اسی وقت اس پر واجب نہیں ہوں گے، کیونکہ اگر اسی وقت اس پر واجب ہو گئے تو پھر آقا کو دینے پڑیں گے، کیونکہ اس وقت تو یہ غلام ہے، یہ خود اور اس کا سارا کچھ جو کچھ اس کے پاس ہے وہ کس کا مملوک ہے؟ اس کے آقا کا۔ تو اب اگر ہم اقرار کو اس پر لازم کر دیں تو کس پر دراصل ہے؟ یہ آقا پر ہو جائے گا، آقا کو دینے پڑیں گے، لیکن لہٰذا اس کا اقرار اس کی اپنی ذات کے حق میں صحیح ہے، آقا کے حق میں صحیح، اس کی ذات میں کیسے صحیح ہے؟ یعنی جب یہ آزاد ہو جائے گا اب تب دینے پڑیں گے، یہ اقرار لغو نہیں ہے، بلکہ کب دینے پڑیں گے؟ اب جب آزاد ہو جائے گا۔ یہ معنی ہے بھئی کہ اس کا اقرار بھی صحیح ہے اس کی اپنی ذات کے بارے میں، اپنے آقا کے حق بارے میں نہیں۔ فلا اقر ایل عبد المحجور، پس اگر اقرار کر دیا عبد محجور نے، بمال، کس چیز کا؟
کسی مال کا اخر الى عتقه تو اس کو مؤخر کیا جائے گا اس کی آزادی تک بھائی. وبحد وقبض عجل اور اگر وہ اقرار کر لیتا ہے حد اور قصاص کا عجل تو پھر ابھی لگایا جائے گا بھائی, حد بھی ابھی جاری کی جائے گی اور قصاص بھی ابھی لیا جائے گا, یعنی غلامی ہی میں لے لیا جائے گا, اب آزادی کا انتظار. ایک غلام نے اقرار کر لیا میں نے زنا کیا ہے تو کہتے ہیں اب اس کی آزادی کا انتظار نہیں ہوگا بلکہ اس پر کیا جاری کر دی جائے گی, حد جاری کر دی جائے گی اسے غلامی کے حالت میں. یہ غلام قتل کا اقرار کرتا ہے کہ میں نے غلام کو قتل کیا ہے تو اب اس کی آزادی کا انتظار نہیں ہوگا بلکہ ابھی اس پر کیا لے لیا جائے گا, قصاص لے لیا جائے گا. تو کہتے ہیں وبحد وقبض اور اگر وہ اقرار کس کا کرتا ہے بھائی, اوپر متن میں آدھی سطر پیچھے کیا تھا, فلو اقر بمال, اگر اقرار کس کا کرتا ہے مال کا تو آزادی تک مؤخر کریں گے, اور فلو اقر بحد وقبض بھائی اور اگر اقرار کس کا کرتا ہے حد اور قصاص کا عجلا پھر کیا کیا جائے گا, جلدی کی جائے گی یعنی فوری. فَإِنَّهُ فِي حَقِّ دَمِهِ مُبْقَى عَلَىٰ أَصْلِ الْآدَمِيَّةِ حَتَّىٰ لَا يَصِحَّ اِقْرَارُ مَوْلَاهُ بِذَٰلِكَ عَلَيْهِ. بھئی یہ کیا وجہ ہے کہ آپ نے کیا کہا کہ مال کے بارے میں اس کا اقرار کو مؤخر کریں گے اور حد اور قصاص کے بارے میں اس کے حق کو حد اور قصاص کو مؤخر نہیں کریں گے. کہتے ہیں بھئی دیکھو اب یہ چیز جو اس نے قصاص کے بارے میں بات کی یا حد کی بات کی اس کا تعلق اس کی اپنی خون سے ہے, کس سے ہے, اپنے خون سے ہے, اپنی جان سے ہے, اور اپنے خون اور اپنی جان کے بارے میں غلام کو بھی اصل آدمیت پر باقی رکھا گیا ہے. یعنی جیسے عام آدمی کیا ہے اپنی جان اور خون کے بارے میں خود مختار ہے, غلام بھی کیا ہے خود مختار ہے یعنی اسے اختیار ہے. تو عام آدمی جب حد کس کا اقرار کر لے, حد کا اقرار کر لے یا قصاص کا اقرار کر لے تو اس پر حد اور قصاص جاری کیے جاتے ہیں, تو غلام بھی اصل آدمیت یعنی اختیار پر باقی ہے تو اس پر بھی. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ فَإِنَّهُ فِي حَقِّ دَمِهِ اس لئے کہ غلام اپنے خون کے حق میں مُبْقَى عَلَىٰ أَصْلِ الْآدْمِيَتِ اس کو باقی رکھا گیا ہے, کس پر, آدمیت کی اصل پر. اور اصل کیا ہے آدمی کے اندر, کہ اس کو اختیار ہونا چاہیے, کیا ہونا چاہیے, تو مال وغیرہ کے سلسلے میں تو اس کو اختیار نہیں ہے لیکن اپنے خون کے اندر وہ آدمیت کی اصل پر باقی ہے. اور آدمی کے اندر اصل کیا ہے خون کے بارے میں, کہ اس کو اختیار ہو, وہ خود مختار ہو, تو یہاں بھی وہ اصل آدمی پر باقی ہے تو اس کو بھی اختیار ہے وہ اپنے بارے میں اپنی جان کے بارے میں قصاص اور حد کا اقرار کر سکتا ہے. حتی لا یصح اقرار مولاہ بذلک علیہ یہاں تک کہ اس کے آقا کا اقرار ہی نہیں ہے اس پر ان چیزوں کے ساتھ. بھئی آقا اقرار کرتا ہے ہاں بھئی میں تسلیم کرتا ہوں کہ میرے غلام نے زنا کیا, یا آقا کہتا ہے میں تسلیم کرتا ہوں کہ میرے غلام نے قتل کیا ہے, کہتے ہیں آقا کا کوئی اعتبار نہیں. قصاص اور حد کے بارے میں آقا غلام کی طرف سے اقرار کرے اس اقرار کا کوئی اعتبار نہیں, اس لیے کہ یہ اس کا تعلق غلام کی جان کے ساتھ ہے اور جان کے اندر غلام کو اپنی ذات کا اختیار خود حاصل ہے, آقا کو کوئی اختیار نہیں بھائی. تو لہذا آقا کو جب اختیار ہی نہیں ہے اس کی جان پر تو آقا کا اقرار بھی اس کے بارے میں درست نہیں ہوگا بھائی. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے حتی لا یصح اقرار مولاہ یہاں تک کہ اس کے آقا کا اقرار صحیح نہیں ہے بذلک ان چیزوں کے ساتھ علیہ اس غلام پر. وَمَنْ عَقَدَ مِنْهُمْ وَهُوَ يَعْقِلُهُ أَجَازَ وَلِيُّهُ أَوْرَدَّ اور جن میں سے وَمَنْ عَقَدَ مِنْهُمْ اور جس نے عقد کر لیا ان تینوں میں سے بھئی یعنی غلام نے یا بچے نے یا مجنون نے بھئی وَهُوَ يَعْقِلُهُ اس حال میں کہ وہ عقد کو سمجھتا بھی ہے
ان تینوں میں سے کوئی ایک عقد کر لیتا ہے، کوئی مثلا بیع و شراء کر لیتا ہے اور وہ بیع و شراء کو سمجھتا بھی ہے، تو اجاز ولیہ او ردا، اس کے ولی کو اجازت ہے، وہ اختیار ہے، وہ چاہے تو اجازت دے دے اور چاہے تو کیا کر دے، رد ہے، رد کر دے، یہ معنی ہے. اور جس نے اس نے ان میں سے عقد کیا اور اس وہ اس عقد کو سمجھتا بھی ہے تو اجاز ولیہ او ردا، اجازت دے دے اس کا ولی او ردا یا رد کر دے، اسے اختیار ہے. قولہ منہم، ماتن نے کیا فرمایا، منہم، یہ منہم کی ضمیر کس کو راجع ہے، کہتے ہیں یرجو الی الصبی والعبد والمجنون، بچے غلام اور مجنون تینوں کو راجع ہے. اچھا بھائی، ماتن نے تو آگے کہا وہ ہوا یعقلہ، وہ سمجھتا بھی ہو اس عقد کو، مجنون تو اس کو نہیں سمجھتا. کہتے ہیں نہیں، فین المجنون قد یعقل البیع والشراء ویقصد یقصد یقصدہما، مجنون بھی کبھی کبھار کیا ایسا ہوتا ہے جو بیع و شراء کو سمجھتا ہے اور اس کا ارادہ بھی کرتا ہے، بیع و شراء کرتا بھی ہے، کیونکہ مجنون بعض وہ ہوتے ہیں، میں نے بتلایا کہ پوری طرح پاگل نہیں ہوتے، بیع و شراء کچھ نہ کچھ سمجھتے ہیں، تو وہ اس کا ارادہ کرتا ہے. وَإِن كَانَ لَا يَرْجِحُ الْمَصْلَحَةُ عَلَى الْمَفْسَدَةِ، اگرچہ مصلحت فساد پر راجع نہیں ہوتی. بعض اوقات کیا ہوتا ہے جی بھائی، مجنون بھی بعض اوقات بیع و شراء کو کچھ نہ کچھ سمجھتا ہے، تھوڑی بہت اتنی اس میں عقل ہوتی ہے، اگرچہ اس صورت کے اندر بھی مصلحت فساد پر راجع، نفع نقصان پر راجع نہیں ہوگا. عموماً کیا کرے گا، نقصان ہی کرے گا، نفع فائدے والے نہیں ہوگا بلکہ فساد ہی ہوگا، لیکن وہ سمجھتا ہے. وَإِن كَانَ لَا يَرْجِحُ الْمَصْلَحَةُ عَلَى الْمَفْسَدَةِ، اگرچہ مصلحت وہ راجع نہیں ہوتی بھائی وہ فساد پر، وَهُوَ الْمَعْتُوهُ، بھائی تو معلوم ہوا کون مراد ہے مجنون سے، وَهُوَ الْمَعْتُوهُ، وہ ناسمجھ مراد ہے، الَّذِي يَصْلُحُ وَكِيلًا مِنَ الْغَيْرِ، جو غیر سے وکیل بننے کی، غیر کے لیے وکیل بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، کوئی اسے وکیل بنانا چاہے تو وکیل بن سکتا ہے، کیونکہ وہ تھوڑی بہت کیا کر سکتا ہے، تھوڑی بہت عقل رکھتا ہے، اگر بالکل عقل نہیں رکھتا پھر تو الگ بات ہے مولانا. والمراد بالعقد، بھائی اب بھائی اوپر متن میں کیا آیا تھا، ومن عقد منهم، ان میں سے کوئی بھی کوئی عقد کر لیتا ہے، کون سا عقد مراد ہے، کہتے ہیں ہر عقد نہیں مراد، ہر عقد مراد نہیں ہے بھائی، تو کہتے ہیں اول مراد بالعقد فی قوله ومن عقد منهم، بھائی اور عقد سے مراد ماتن کے اس قول کے اندر، ومن عقد منهم، اس کے اندر عقد سے مراد العقود الدائرۃ بالمنفعۃ والمضرۃ، وہ عقود ہیں جو دائر ہیں مولانا نفع اور نقصان کے درمیان، بھائی وہ عقد جس میں نفع کا بھی احتمال ہوتا ہے اور نقصان، بھائی بیع و شراء کرتے ہیں کبھی نفع ہوتا ہے اور کبھی نقصان، تو وہ عقود بھائی جن میں نفع اور نقصان دونوں ہوتے ہیں، اس میں اس قسم کا عقد اگر تینوں میں سے کوئی کر لیتا ہے تو ولی چاہے تو اجازت دے دے، ولی چاہے تو کیا کر دے، رد کر دے، اگر فائدہ ہے تو اجازت دے دے، اگر نقصان ہے تو رد کر دے. بخلاف الاستحابی، بخلاف ہبا قبول کرنے کے، بھائی ان تینوں میں سے کسی کو کوئی ہبا دیتا ہے اور یہ اس ہبا کو قبول کر لیتے ہیں تو یہ بھی ایک عقد ہے مولانا، کیا ولی اس کو اجازت دے سکتا ہے یا رد کر سکتا ہے، کہتے ہیں نہیں اس میں ولی کو کوئی اختیار نہیں ہے، وہ اس کو رد نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر نفع ہی نفع ہے، اس میں نقصان کا کوئی احتمال ہی نہیں ہے، تو جو ولی کو اختیار تھا وہ صرف اس صورت میں تھا جب نفع و نقصان دونوں کا استعمال ہو. بخلاف الاتحاب، بخلاف ہبا، اتحاب کا معنی ہے ہبا قبول کرنا، بخلاف ہبا کے قبول کرنے کے، فإنه يصح بلا اجازت الولی، اس لیے کہ یہ صحیح ہے ولی کی اجازت کے بغیر ہی. وبخلاف الطلاق والعتاق، اور اسی طرح طلاق اور عتاق کے علاوہ مولانا، فإنهما لا يصحان وإن اجازهما الولی، اس لیے کہ یہ دونوں صحیح نہیں ہے اگرچہ ولی اجازت دے دے. طلاق اور عتاق مولانا اس میں بھی اوپر جو عقد کا ذکر آیا تھا وہ ایسا عقد مراد تھا جس میں نفع کا بھی استعمال ہو اور نقصان، جس عقد میں صرف نفع ہی نفع ہو اس میں بھی ولی کو رد کرنے کا اختیار نہیں، اور جس عقد میں نقصان ہی نقصان ہو اس میں بھی ولی کو اجازت دینے کا اختیار نہیں ہے. جیسے طلاق اور عتاق آزاد کرنا، ان دونوں میں نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ کوئی بھی نہیں، لہذا اب اگر ولی اجازت دے دے پھر بھی یہ نافذ نہیں ہوں گے.
یہ بخلاف الطلاق والعتاق فإنهما لا يصحان، اس سے کہ دونوں صحیح نہیں ہوں گے. وإن أجازهما الولي، اگرچہ ولی ان دونوں کی اجازت دے دے. وإن أطلقوا شيئا، اور ان تین میں سے کسی نے اگر کوئی چیز کسی کی طلب کر دی تو ضمنوا، یہ تینوں ضامن ہوں گے. لما بینا، بوجہ اس کے جو ہم نے بیان کر دی بھائی، کہ انہ لا حجر فی افعال الجوارح، کہ افعال جوارح کے اندر حجر نہیں ہے، بلکہ حجر صرف کس کے اندر آتا ہے؟ اقوال کے اندر. ولا یحجر حر مکلف بسفح وفسق ودین، بھائی ایک آزاد آدمی ہے، مولانا بھائی ایک آزاد آدمی ہے، لیکن وہ ناسمجھ ہے. کیا ہے؟ ناسمجھ ہے، ناسمجھ ہے، یعنی مال ضائع کرتا ہے بھائی. کیا کرتا ہے؟ مال کو ضائع کرتا ہے، اپنے مال کو. تو کیا اس پر حجر لگا دیا جائے گا؟ اس پر قاضی پابندی لگا دے گا بھائی کہ اب تو کوئی بیع و شراء نہیں کر سکتا؟ صورت سمجھ میں آگے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، قاضی اس پر حجر نہیں لگا سکتا، قاضی اس پر حجر نہیں لگا سکتا. یہ معنی ہے ولا یحجر حر، اور حجر نہیں لگایا جائے گا ایسے آزاد پر، مکلف جو مکلف ہے، اس پر حجر نہیں لگایا جائے گا. بسفحین، کس کی وجہ سے؟ اس کی صفاحت کی وجہ سے بھائی جی. وفسقین، اور اسی طرح فسق کے، بھائی ایک آدمی فاسق ہے، ایک آدمی کیا ہے؟ فاسق ہے، گناہوں والے کام کرتے ہیں، نیکی کرتا ہی نہیں ہے، تو کیا اس کے اس فسق کی وجہ سے قاضی اس پہ حجر لگا دے گا کہ لوگوں اس کی بیع و شراء کوئی چیز نافذ نہیں ہوگی، تصرفات پر پابندی لگا دے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، فسق کی وجہ سے اس پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی. اسی طرح ایک آدمی پر دین ہے مولانا، اس نے لوگوں کے قرضے ادا کرنے ہیں، تو کیا قاضی اس پہ حجر لگا سکتا ہے کہ لوگوں اس کی بیع و شراء آئندہ سے نافذ نہیں ہوگی، لہذا اس کے ساتھ کوئی بیع و شراء نہ کرے، اس نے اب قرضے ادا کرنے، جب تک یہ قرضے نہیں ادا کرتا اس پر حجر ہے؟ کہ نہیں بھائی، قاضی دین کی وجہ سے کسی پر حجر نہیں لگا، جیل وغیرہ میں ڈال سکتا ہے لیکن اس پر حجر نہیں لگا سکتا. یہ معنی ولا یحجر حر مکلف بسفح وفسق ودین، اور دین کی وجہ سے بھی نہیں حجر لگایا جا سکتا. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے. وعندہما وعند شافعی رحمہ اللہ یحجر علی السفیہ، اور صاحبین کے نزدیک اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک حجر لگایا جائے گا سفیہ پر بھائی. کس پر؟ سفیہ پر، جو اپنے مال کو نہ بلا وجہ ضائع کرتا ہے، بے وقوف ہے، اس پر بھی حجر لگایا جائے گا بھائی، نا سمجھ ہے بھائی. وَأَيْضًا اِذَا طَلَبَ الْقَاضِيَ غُرَمَاءُ الْمُفْلِسِ، اور اسی طرح جب طلب کر لیں قاضی سے، طلب کر لیں کس سے؟ قاضی سے. کون طلب کر لیں؟ غُرَمَاءُ الْمُفْلِسِ، مفلس کے قرض خواہ. کیا طلب کر لیں قاضی سے؟ الْحِجْرَ عَلَيْهِ، اس پر حجر. جب قاضی سے کسی کے قرض خواہ، کسی مفلس کے قرض خواہ قاضی سے طلب کر لیتے ہیں کہ اس پر پابندی لگا دی جائے، حجرہ القاضی، قاضی اس پر کیا کر دے گا؟ حجر لگا دے گا. ومنعہ من البیع والاقرار، اور اس کو روک دے گا کس چیز سے؟ بیع سے بھی روک دے گا اور اقرار سے بھی روک دے گا، یعنی حجر آ جائے گا اس پر. وعندہما وعند الشافعی رحمہ اللہ یحجر علی الفاسق زجرا له، اور سب کے صاحبین کے نزدیک اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک وہ یحجر علی الفاسق، فاسق پر بھی حجر لگایا جائے گا. زجرن لہو، اس کو ڈانٹنے کے لیے، بطور ڈانٹ کے بھائی اس پر حجر لگایا جائے گا بھائی. تو لا یحجر حر مکلف، متن میں کیا آیا تھا؟ آزاد مکلف پر حجر نہیں لگایا جائے گا. بل مفتن ماجن و طبیب جاہل و مکارم مفلس، بلکہ ان پر حجر لگایا جائے گا، مفتی ماجن پر، طبیب جاہل پر، اور مکاری مفلس پر، ان پر کیا کیا جائے گا؟ حجر لگایا جائے گا. بھائی مفتی ماجن کسے کہتے ہیں؟ مفتی ہے والا نا، مفتی، مفتی ماجن ہے، یعنی لوگوں کو غلط ہیلے سکھاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ ایسا مفتی جو لوگوں کو غلط ہیلے سکھاتا ہے اس کو مفتی ماجن کہتے ہیں، اس پر قاضی حجر لگا سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟
ہجر لگا سکتا ہے، سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی مفتی ماجن ایک مفتی ہے، لوگ کسی اس کے پاس ایک عورت آتی ہے کہتی ہے مجھے خاوند نے بڑا تنگ کیا ہوا ہے، مجھے چھوڑتا نہیں، طلاق بھی نہیں دیتا، میں کیا کروں، اس سے کیسے اپنی جان چھڑواؤں؟ مفتی اس کو کہتا ہے بھائی پتہ کیا کرو، مرتد ہو جاؤ، اے عورت تو کیا ہو جا، مرتد ہو جا، جیسے مرتد ہوگی نکاح ٹوٹ جائے گا، پھر تو مسلمان ہو جا. بھائی ہو سکتا ہے مرتد ہوتے ہیں اس کا اس کی موت آ جائے والا نا، تو وہ تو کافر مر گئی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ غلط ہیلا سکھایا مفتی نے، اس قسم کے مفتی کو کیا کہا جائے گا؟ مفتی ماجن کہا جائے گا. بھائی تو کہتے ہیں بل مفتی ماجن، بلکہ ہجر لگایا جائے گا مفتی ماجن پر، و طبیب ان جاہل، اور اسی طرح جو جاہل طبیب ہے والا نا، جو کسی کو دوائی دیتا ہے جس سے لوگوں کو کیا ہو جاتا ہے، نقصان ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے پاس کوئی ایسی دوائی وہ نہیں جانتا جس سے جو نقصان کو دور کرے، سمجھ میں؟ تو ایسے تک چونکہ اس کا ضرر عام ہے، تو چونکہ ایک عام ضرر کی وجہ سے خاص ضرر کا اختیار ہے قاضی کو. بھائی ان لوگوں کا ضرر عام تھا، ہر ایک کو ضرر پہنچ رہا تھا، اب اگر ان کو ان پر ہجر لگایا جائے تو وہ صرف ان کا نقصان ہے، باقی لوگوں کا نقصان، ان کو آزادی دی جائے تو سب کا نقصان، پابندی لگائی جائے تو صرف ان کا نقصان. تو ضرر عام سے بچنے کے لیے قاضی کیا لگا دے گا؟ ہجر لگا دے گا، یعنی ضرر خاص کو لازم کر دے گا. اسی طرح مکاری یا مفلس، مکاری کہتے ہیں کرائے پر جانور کرائے پر دینے والا. بھائی سمجھ میں آیا؟ ایک آدمی مفلس ہے، کرائے پر جانور دیتا ہے، اس پر قاضی کیا کر دے گا؟ ہجر لگا دے گا. کیا مانا بھائی؟ ایک آدمی ہے وہ جانور کرائے پر دیتا ہے، اور جانور اس کے جب وقت آتا ہے، وہ آدمی نے قافلے نے جانا ہے بھائی، پورے قافلے نے سفر پر، اب اس نے ایک آدمی سے بات کر لی کہ میں تمہیں جانور لا کر دوں گا، لاؤ بھائی مجھے اتنا کرایہ وغیرہ دے دو. اب جب وقت آتا ہے تو پتا چلتا ہے اس کے پاس تو جانور ہی نہیں، جس نے کیا کیا تھا کرائے تو دینے کی بات کی تھی، اس کے پاس تو کوئی جانور ہی نہیں ہے. تو دیکھو اب وہ شخص بیچارہ جس نے اب قافلہ روانہ ہو رہا ہے، تو وہ آدمی رہ جائے گا، اپنے ساتھیوں سے بچھڑ جائے گا. تو لہٰذا اس قسم کے مکاری مفلس پر بھی قاضی کیا کر دے گا؟ پابندی لگا دے گا. اعلم ان ابا حنیفہ رحم اللہ یرى الحجر على هؤلاء الثلاثه. امام ابو حنیفہ رحم اللہ کی رائے ہے ہجر کی ان تین پر. بھائی وہ جائز سمجھتے ہیں ہجر کو ان تین پر، دفعا لضرر ہمان الناس، دور تاکہ دور کیا جائے ان کے ضرر کو لوگوں سے. فل مفتی الماجن، پس مفتی ماجن جو ہے، هو الذي يعلم الناس الحيلة، وہ ہے جو لوگوں کو ہیلے سکھاتا ہے. والمکار المفلس هو الذي يقاري الدابة، اور مکاری مفلس وہ شخص ہے جو کرائے پر دیتا ہے اپنے جانور کو. ويأخذ الكرا، اور کرایہ بھی لے لیتا ہے. فإذا جاء أمان السفر، جب سفر کا وقت آ جاتا ہے، لا دابۃ له، تو پتہ چلتا ہے اس کا تو کوئی جانور ہی نہیں ہے. فن قطع المقتری عن الرفقات، رفقہ جمع ہے رفیق کی، مقتری کرائے پر لینے والا، تو بچھڑ جاتا ہے، پیچھے رہ رک جا جدا ہو جاتا ہے ہمارا نا کرائے پر جانور لینے والا. عن الرفقات، کن سے؟ اپنے ساتھیوں سے. چلیے ہمارا نا ہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.